ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وقال جل وعلا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. میرے محترم دینی بھائیو، قرآن کریم میں سورۃ الفرقان میں اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص بندوں کی بعض صفات بیان کی ہیں، اور ان بندوں کے بارے میں کہا کہ یہ رحمان کے بندے ہیں، عباد الرحمن، اور ان بندوں کی ایک کے بعد ایک ایمانی، عبادتی، اخلاقی اور اسی طرح سے معاشی زندگی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے، بلکہ معاشرتی زندگی کے بارے میں، گھریلو زندگی کے بارے میں، خاندانی زندگی کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ باتیں بیان کی ہیں، ان کے اوصاف بیان کیے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے جہنم سے نجات اور جنت میں داخلے کا وعدہ کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو صفات ہیں اگر کسی بندے میں جمع ہو جائیں تو وہ رحمان کا بندہ کہلانے کے لائق ہو جاتا ہے، اور وہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی محبت، اس کی رحمت، اس کی نصرت کا حقدار بنتا ہے، اور آخرت میں اللہ رب العالمین کی جنت کا حقدار بنتا ہے۔ ایک انسان قیمتی بنتا ہے اپنے باطنی اوصاف سے، اپنے اعمال سے، وہ مال و دولت سے، ظاہری خوبصورتی سے اور دنیا کی زیب و زینت سے قیمتی نہیں بنتا ہے۔ اندر اس کے کیا اوصاف ہیں اور جسم سے صادر ہونے والے اس کے اقوال و اعمال کیسے ہیں، اس کا اخلاق کیسا ہے، یہ اس کو قیمتی بناتا ہے۔ لیکن اگر انسان کے اوصاف اس کے پاس اس سے چھن جائیں اور بس اس کے پاس مال و دولت ہو، یہاں تک کہ اس کے پاس عقل بھی ہو، تو دنیا میں محض انسان کا عقل مند ہونا اس کو قیمتی نہیں بناتا ہے۔ اس لیے کہ آپ دیکھیں گے دنیا کے کئی سیاستداں، کئی سائنسداں، کئی تجارت کرنے والے اور وہ بڑی بڑی شخصیات جو دنیا میں گزری ہیں، انسانی تاریخ نے جن کو دیکھا ہے، ان کے پاس بہت ساری صلاحیتیں تھیں، وہ بہت انٹیلیجنٹ تھے، بہت پڑھے لکھے تھے، مالی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے بہت اونچے مقام پر تھے، لیکن ان کی زندگی میں اللہ کی بندگی نہیں تھی، وہ اللہ کے بندے نہیں تھے۔ تو آخرت میں وہ اللہ تعالیٰ کی مغفرت، اس کی رحمت اور جنت کے حقدار نہیں بن سکے، کیونکہ دنیا میں انہوں نے حق کو قبول نہیں کیا، اپنے آپ کو اللہ سے نہیں جوڑا، اپنی زندگی کی اصلاح نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داری ان پر ڈالی ہے، اس ذمہ داری کو انہوں نے سرے سے نظر انداز کر دیا۔ تو ساری صلاحیتیں کس کام کی؟ سارے عقل، ساری انٹیلیجنس اور دنیا کی ساری چیزیں، یہاں کے سارے وسائل، یہاں کا اقتدار، یہاں کی مال و دولت، یہاں کا سیاسی پاور، کچھ کام کا نہیں ہے۔ کیوں؟ اوصاف نہیں۔ لہذا ایک انسان اپنے اندر جھانکے اور دیکھے کہ میرے اندر کتنی خیر ہے، باہر بہت ساری نعمتیں اس کے اطراف ہو سکتی ہیں، لیکن اندر کیا ایمان اور تقویٰ کی، دینداری کی نعمت اس کی زندگی میں ہے یا نہیں،
یہ اوصاف جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بتائے ہیں، یہ اوصاف اور یہ اعمال میری زندگی میں ہے یا نہیں؟ اگر ہیں وہ کامیاب آج سے ہے، کامیابی بہت مستقبل میں آنے والی کوئی چیز نہیں ہے، وہ کامیابی وہ بڑی کامیابی ہے، وہ انجام ہے۔ لیکن ایک انسان جب اس کی زندگی میں ایمان و عمل آتا ہے، اس کی زندگی میں اچھے اوصاف آتے ہیں، وہیں سے اس کی کامیابی شروع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ سورۃ المؤمنون میں اللہ رب العالمین نے جب ایمان والوں کی صفات بیان کی تو اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے لیے ماضی کا صیغہ استعمال کیا ہے، قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو گئے ایمان والے، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، اور الی آخری، جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں، اور یہ اوصاف ان کے ہیں۔ اللہ نے انہیں کہا وہ کامیاب ہوں گے، اللہ نے کیا کہا؟ وہ کامیاب ہو گئے۔ جب آدمی خیر کا راستہ اپناتا ہے، وہیں سے اس کی کامیابی شروع ہو جاتی ہے، اس کی تکمیل آخرت میں ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا، قد افلح من تزکا، کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنے نفس کو پاک کیا۔ تو جہاں آدمی نفس کی پاکی کی شروعات کرتا ہے، اپنے نفس کو پاک کرتا ہے آلودگیوں سے، گندگی سے، وہیں سے اس کی کامیابی شروع ہو جاتی ہے۔ تو کامیابی چیزوں کے پانے کا نام نہیں ہے، کامیابی ان اعلیٰ اوصاف کے پانے کا نام ہے جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے۔ اگر سب کچھ انسان کے پاس ہو اور اللہ کی رضا نہ ہو تو ناکام ہے، اور انسان دنیوی اعتبار سے خالی ہو اور اس کے پاس وہ اعلیٰ اوصاف ہوں جن سے اللہ راضی ہوتا ہے، یہ کامیاب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بعض صفات اپنے خاص بندوں کی بیان کی ہیں اور کہا کہ وہ عباد الرحمن ہیں، وہ رحمان کے بندے ہیں، وہ خاص بندے ہیں۔ یہ اوصاف ہم اپنے اندر پیدا کریں تو ہم ان لوگوں کی لسٹ میں آ سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جن کو اپنے بندے قرار دیا، وہ رحمان کے بندے ہیں۔ عباد الرحمن یہ ایک کیٹیگری ہے، یہ کچھ لوگوں کا ایک طبقہ ہے، ایک جماعت ہے، یہ ایک لسٹ ہے جس میں کچھ خاص بندے آتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی عباد الرحمن اللہ کے نزدیک قرار پائیں، ہم کو یہ چیزیں اپنے اندر پیدا کرنی پڑیں گی، اور کوئی مشکل چیز نہیں ہے۔ کوئی آدمی کو ایک پہاڑ یہاں سے وہاں نہیں کرنا ہے، ایک ایک کر کے اپنی زندگی میں دیکھنا ہے کہ میرے اندر یہ ہے، ہو گیا، دو تین چار جو صفات آئی ہیں وہ صفات میرے اندر آ جائیں، اور مشکل سے 10 صفات اس میں ہیں، یہ صفات اگر ہمارے اندر آ جائیں تو ہم کامیاب ہیں، رحمان کے بندے کہلانے کے لائق ہیں۔ نہیں تو ڈر اس بات کا ہے کہ کہیں وہ شیطان کا بندہ نہ ہو جائے، بندہ یا تو رحمان کا ہوگا یا پھر شیطان کا ہوگا۔ تو اگر یہ صفات نہیں پیدا ہوتی ہیں، نفس کا بندہ، شیطان کا بندہ، خواہشات کا بندہ، کہیں نہ کہیں اس کی بندگی ہوگی، تو کیوں نہ رحمان کا بندہ ہم بنیں۔ تو یہ صفات ہم اپنے اندر پیدا کریں۔ پہلی چیز ہم نے جو دیکھی تھی پچھلے درس میں، اس میں دو باتیں ہم نے دیکھی، وہ عباد الرحمن، رحمان کے بندے کون ہیں؟ الذین یمشون علی الارض ہونا، جو زمین پر چلتے ہیں عاجزی اور انکساری اور تواضع کے ساتھ، اکڑ اور گھمنڈ سے نہیں، یعنی ان کی زندگی میں نمایاں صفت تواضع ہے، ہیوملٹی، ہمبلنس، چھوٹا بن کے جینا ہے، اکڑ کے ساتھ نہیں، پہلی چیز۔ نمبر دو، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جاہل جب ان سے الجھتے ہیں تو وہ تو بس سلامتی ہی کی بات کرتے ہیں، یعنی جاہل کے ساتھ خود بھی جاہل نہیں بنتے اور جہالت کا جواب جہالت سے نہیں دیتے، وہ اپنے آپ کو اصولوں پر قائم رکھتے ہیں اور وہی کرتے ہیں جو حق کا تقاضا ہے، جو خیر کا تقاضا ہے، وہی کرتے ہیں۔ تو یہ دو باتیں ہم نے دیکھی، جہالت سے پہلی چیز طاعت
وہ تواضع، اللہ کا فرما بردار بن کے جینا اور چھوٹا بن کے جینا، یہ ایک. نمبر دو، جاہلوں سے اعراض، جاہل کو اوائڈ کرنا، اس کے ساتھ الجھنا نہیں، کیونکہ جاہل کے ساتھ الجھ کے آپ بھی جذبات میں آ کے بعض اوقات ایسی چیزیں کرتے ہیں جس پر آپ کو بعد میں پچھتانا پڑتا ہے، تو سمجھدار آدمی ایسا نہیں کرتا ہے. آئیے اب آگے صفات کیا ہیں ان کو دیکھتے ہیں. تیسری صفت عبادت گزاری. تیسری صفت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عبادات کا اہتمام کرنا، فرائض سے بڑھ کے نوافل کا اہتمام کرنا، اپنے دن کے اوقات کے ساتھ ساتھ اپنے آرام کے اوقات میں بھی اپنے رب کو پکارنا اور یاد کرنا، اس کے آگے اپنے آپ کو جھکانا سجدوں میں، اس کے آگے قیام کرنا بندہ بن کے قیام میں، نمازوں میں. اللہ نے فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، یہ تیسری صفت ہے. والذین یبیتون لربہم، جو اپنی راتوں کے اوقات گزارتے ہیں، لربہم اپنے رب کی خاطر، اپنے رب کے لیے، سجدا وقیاما، سجدے میں اور قیام میں. اس میں کئی پہلو ہیں. راتوں کا حصہ اپنے رب کے لیے سجدے اور قیام میں، تو اس میں ایک نمایاں چیز دکھائی دیتی ہے، لربہم، ان کی زندگی میں اخلاص ہوتا ہے، وہ عبادات کرتے ہیں رات کے اوقات میں، جبکہ اللہ کی مخلوق نہ صرف انسان بلکہ جاندار بھی بہت سارے کیا کرتے ہیں، آرام کرتے ہیں. دن کا تھکا ہوا انسان تجارت سے، دنیا کے کام کاج سے، مرد اور عورت، بلکہ اچھے اور برے بھی کئی، سارے برے نہیں اور سارے اچھے بھی نہیں، عام طور سے رات کے وقت میں آرام میں مشغول ہو جاتے ہیں، تھک کے چور ہو کے بستر پر نیند کی آغوش میں چلے جاتے ہیں. یہ اٹھتے ہیں اور یہ اپنے جسم کا حق ادا کرنے کی بجائے، اپنے جسم کو راحت دینے کی بجائے، ایک حصہ تو راحت لیتے ہیں لیکن پورا حصہ نہیں، بلکہ اس کا ایک حصہ اپنی راحت کو قربان کر کے اپنے رب کے لیے پیش کرتے ہیں، وہ اپنے رب کی عبادت بھی کرتے ہیں، وہ اپنے جسم کی حاجت پوری کرنے کے ساتھ ساتھ وہ اپنے رب کی عبادت بھی کرتے ہیں، وہ اپنے حصے میں سے اللہ کو دیتے ہیں. اللہ نے رات کس لیے بنائی؟ آرام کے لیے. رات جب ڈھانپ دیتی ہے لوگ آرام کرتے ہیں، تو یہ جو نیند کا وقت ہے وہ اپنے جسم کے لیے نیند، جسم کی راحت ہے، اپنے جسم کی راحت کے وقت میں سے کچھ حصہ نکال کر وہ اللہ کے آگے پیش کرتے ہیں، وہ اپنی عبادت میں اللہ کو یاد کرتے ہیں. یہ بہت بڑی صفت ہے کہ اپنے آرام کے اوقات میں سے اللہ تعالیٰ کو وقت دینا، اللہ کو یاد کرنا، اللہ کو پکارنا، اللہ کے آگے قیام اور سجود میں، نماز میں کھڑے ہونا، بندگی کے اس احساس کو، اس عہد کو تازہ کرنا، اس کی تجدید کرنا، آخرت کی فکر، جنت کا شوق، رب العالمین کی عبادت کی لذت، ان کو رات کا پورا حصہ آرام کرنے نہیں دیتی ہے. بہت سے لوگ، رات کا وقت ہوتا ہے، تجارت کی پریشانی اور فکر ہوتی ہے، نیند نہیں آ رہی ہے، کیا کرتے ہیں؟ اٹھ جاتے ہیں اور کچھ کام، حساب کتاب جو بچا رہتا ہے اس کو کرتے ہیں. ویسے بھی نیند آ رہی ہے اور مارچ کا مہینہ آ رہا ہے، یا دکان کے مسائل ہیں، تجارت کے مسائل ہیں، تو آدمی کیا کرتا ہے؟ اٹھ کے اپنا بہت سارے تجارتی کام آدمی کرتا ہے، اس کی فکر ہے. لیکن یہ بندے، ان کی اصل فکر کیا ہے؟ آخرت، رب کی رضا، میرا رب مجھ سے راضی ہے کیا نہیں. اس آدمی کو کیسے اطمینان کی نیند آ سکتی ہے
جو نہیں جانتا کہ میرا انجام جنت والا ہے یا جہنم والا ہے. ایک آدمی کو اگر یہ ڈر ہو کہ کل میرا دشمن میری جان کے لیے میرے اوپر حملہ کر سکتا ہے جان لینے کے لیے, اس آدمی کو نیند آ سکتی ہے. جو آدمی ڈرتا ہے کہ کہیں پولیس مجھ کو پکڑ کے نہ لے جائے, غلطی مجھ سے ہوئی ہے, انکم ٹیکس والے یا پولیس, آپ غور کریں اس آدمی کو سکون کی نیند آ سکتی ہے؟ نہیں. جس آدمی کو آخرت کی فکر ہو اور واقعی اس کو جہنم کا احساس ہو, اس آدمی کے آرام کے اوقات میں سے ایک حصہ وہ اس فکر کے لیے ضرور نکالے گا. اس کی نیند خراب ہونا واجبی چیز ہے. وہ ایک دم بے فکرا ہو کے صبح سے شام تک یا شام سے رات سے لے کے صبح تک دوپہر تک یا 10 بجے تک نہیں سو سکتا ہے. اس کی نیند کھلے گی. جب پریشان انسان ہوتا ہے نیند کھلتی ہے. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, وہ سجدوں اور قیام میں اپنی رات کے اوقات گزارتے ہیں. سجدہ اللہ کے آگے جھکاؤ, اپنے آپ کو زمین پر گرا کے ڈال کے اپنی بندگی کے جذبات کی تجدید کرنا, اس کو اس کی لذت محسوس کرنا. قیام, ہاتھ باندھ کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا. اور وقوم للہ قانتین, کھڑے ہو جاؤ اللہ کے آگے, اللہ کے لیے اللہ کے فرما بردار بندے بنے ہوئے ہیں. ہاتھ جوڑ کے, اللہ میں تیرا بندہ ہوں, سجدے میں جا رہا ہے, اللہ تو بڑا ہے میں چھوٹا ہوں, میری کوئی حیثیت نہیں. جو توازو وہاں تھی راستے پر چلنے میں زندگی کے مختلف شعبوں میں, وہی رات کی تنہائی میں اسی توازو کا کامل اظہار وہ دن میں زمین پر چل رہا ہے توازو کے ساتھ, لیکن رات کے اوقات میں تو بالکل اپنے آپ کو زمین پر کیا کر رہا ہے, بچھا رہا ہے. اس پر لازم نہیں ہے. اس پر لازم ہے رات میں تہجد پڑھے؟ لازم نہیں ہے, لیکن وہ چاہتا ہے کہ اپنے آپ کو کیا کرے, اللہ کے آگے جھکائے. ہمارے کتنے اوقات ایسے ہیں, سال میں کتنے دن ایسے ہیں, کتنی راتیں ایسی ہیں جن میں ہم اپنے بستر کو چھوڑ کے اٹھتے ہیں اور کچھ نہ کچھ عبادت اللہ کی کرتے ہیں. دعا میں کتنا وقت ہمارا جاتا ہے, نماز ہم کتنی پڑھتے ہیں, اللہ سے اپنے گناہوں کے لیے توبہ کتنی کرتے ہیں, اللہ کے کلام کی تلاوت کتنی کرتے ہیں, اللہ کے نام کا ذکر کتنا کرتے ہیں, اللہ کی پاکی بیان کرنا, اس کی حمد بیان کرنا, اس کی بڑائی بیان کرنا, ہماری زندگی میں کتنا ہے, خاص رات کے اوقات میں, آرام کے اوقات میں. کیونکہ رات کا وقت اخلاص کا محل ہے. دن میں آدمی نیکیاں کرتا ہے لوگ دیکھتے ہیں عموماً, باہر والے نہ صحیح گھر والے تو دیکھتے ہیں, لیکن رات کی تنہائی میں ایک آدمی گھر کے لوگ بھی سوئے ہوئے ہیں, اب یہ چپ چاپ اٹھا اور وضو کر کے نماز کے لیے کھڑا ہو گیا, نماز پڑھی پھر سے آرام کیا. وہ نہیں کر سکتا ہے, اٹھا رات میں اٹھ کے کروٹ پر ہی اللہ کا ذکر کر رہا ہے, ہاتھ اٹھا کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہا ہے یا لیٹے لیٹے ہی اللہ کو پکار رہا ہے. کچھ نہیں, نیند نہیں آ رہی ہے, بے چینی ہو رہی ہے, اٹھ کے اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ رہا ہے. کچھ نہ کچھ نیکی, قیام ساری عبادات کے لیے آتا ہے. من قام لیلۃ, جو آتا ہے وہ رات میں قیام کرنا اصلاً نماز ہے, لیکن اگر اس کے علاوہ تلاوت کرے ذکر کرے وہ بھی قیام اللیل میں شامل ہوتا ہے, وہ بھی ایک اعتبار سے نماز میں اللہ کی طاعت میں اپنے وقت کو گزارنا ہے. قیام ایک شامل لفظ ہے جو صرف کھڑے ہونے کے لیے نہیں آتا ہے, بلکہ اس میں اللہ کی طاعت کا اہتمام کرنا, جیسے گواہ بن کے کھڑے ہو تو کھڑے ہو کے گواہی دینا نہیں ہے. تو قیام صرف کھڑے ہونے کے لیے نہیں آتا ہے بلکہ کسی چیز پر جمے رہنے کے لیے بھی آتا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ فرمایا والذین یبیتون,
رات کے حصوں میں اپنے رب کی خاطر وہ قیام اور سجود کرتے ہیں اور نماز کا اہتمام کرتے ہیں۔ اس میں رب کے لیے یہ بہت ہی نمایاں لفظ ہے، کسی اور کے لیے نہیں۔ ان کے اعمال چونکہ وہ رحمان کے بندے ہیں، ان کی چاہت یہ ہے کہ رحمان راضی ہو نہ کہ انسان۔ یہ نماز پڑھ کے لوگوں کو خوش کریں، لوگوں کی تعریف حاصل کریں، نیکی کر کے رات میں عبادت کر کے گھر کے باہر والے پڑوسی یا گھر والے ان کی نگاہ میں اونچا بننے کی کوشش کریں، نہیں، اللہ کے لیے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، کہتے ہیں ای فی عبادتہ وطاعتہ، رات کے اوقات گزارتے ہیں کیسے؟ اللہ کی عبادت میں اور اس کی فرما برداری میں، اس کی فرما برداری میں اپنی رات کے اوقات گزارتے ہیں، گناہوں سے بچ کر نیکیاں کرتے ہیں۔ بعض سلف کا حال آپ دیکھیں، رات میں نکلتے تھے اور غربا اور فقرا جو محتاج لوگ ہیں ان لوگوں کی مدد کرتے تھے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی اللہ کی اطاعت میں شمار ہوتا ہے۔ بعض اہل علم دینی مذاکرہ کرتے تھے، دن بھر کے اوقات میں درس و تدریس اور لوگوں سے معاملات، عبادات اور لوگوں کے مسائل حل کرنا، لیکن رات کا وقت ان کو ملتا تھا، اس میں بیٹھتے تھے اور علمی مذاکرہ کرنا، دین کی گفتگو کرنا یا پھر علمی کام کرنا، تحقیق یا کتابیں لکھنا، عام طور سے آپ دیکھیے علماء کا طریقہ کار رہا ہے، یہ سارا اس میں شامل ہے، یہ سب اس میں آتا ہے۔ لیکن خاص کیا ہے اس میں؟ رات کا ایک حصہ نماز، سجدن و قیام، سجدے قیام تہجد کی نماز۔ اللہ کے نیک بندے عباد الرحمن میں شامل ہونے کے لیے آدمی کو تہجد کی نماز کا خصوصی اہتمام کرنا پڑے گا۔ زیادہ سے زیادہ کتنی رکعت ہیں؟ 11-13، اس سے کم، کم سے کم کتنا ہے؟ 7۔ 7 رکعتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، 2-2 اور 3 وتر۔ اگر حساب آپ لگائیں کتنا وقت لگتا ہے، آپ سوچیے 2 رکعت پڑھنے کتنا وقت لگے گا؟ بہت اچھے سے پڑھیں کتنا، ہاں 3 منٹ، ہماری بول رہا ہوں سلف کی نہیں، ہاں 2-5 منٹ چلیے، اچھی نماز ایک دم۔ اور 2 رکعت پڑھیں گے کتنی؟ 5، کتنے ہوئے؟ 10۔ 3 رکعت فطر بہت دل لگا کے پڑھ رہے ہیں، صورتیں متعین ہیں، بڑھا نہیں سکتا اس میں، جائز تو ہے لیکن کم سے کم کیا پڑھتا ہے؟ سب اسم ربک الاعلیٰ قل یا ایھا الکافرون قل ھو اللہ احد، اور اس کے ساتھ قنوت۔ دل چاہا تو اور طویل کر دیا دعا کو، کتنا منٹ لگے گا؟ اس کو بھی 5 پکڑو، 10 پکڑیں گے اگر، کتنا ہوا؟ 10 اور 10 20، 20 منٹ کا وقت ہے۔ دن میں کتنے گھنٹے ہیں؟ 24، 24 میں سے یہ 20 منٹ یعنی 1/3 1 گھنٹے کا، سوچیے یعنی کتنا وقت اس کے پاس ہے، اس میں سے 1 گھنٹے کا 1/3، 24 گھنٹوں میں سے 1 گھنٹے میں سے 1/3، اتنا بھی عبادت کر لے، اس نے اپنے آپ کو شامل کر لیا عباد الرحمن میں۔ ایک آدمی اٹھا اور وضو کیا، مان لیجئے وضو وغیرہ کرنے کے لیے وہ 10 منٹ پکڑ لیجئے، استنجا سے لے کے وضو، آدھے گھنٹے میں اس کا کام ہو جاتا ہے۔ آدھا گھنٹہ آج کتنا فضولیات میں جاتا ہے، آپ نہیں گزارتے اس میں؟ گپ شپ نکلی یہاں سے، بات کرتے کرتے آدھا گھنٹہ ہو جاتا ہے، واٹس ایپ چیک کرتا ہے آدمی، آدھا نہیں 1 گھنٹہ ہو جاتا ہے۔ کھانا پینا آدمی سکون سے کھاتا ہے، آرام سے آدھا گھنٹہ نکل جاتا ہے۔ آپ دیکھیے دنیا میں کتنی چیزیں فضولیات آدمی کرتا ہے، اس میں بھی اتنا وقت نکلتا ہے، اللہ کے لیے کیوں نہیں، اللہ کے لیے کیوں نہیں؟ تو رات میں اللہ کے نیک بندے اس کا اہتمام کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون، اللہ کے نیک بندوں کا حال کیا ہے؟ وہ رات میں بہت کم
اپنے بستروں پر آرام کرتے تھے. کم وہ بالاسحاری ہم یستغفرون، اور سحر کے وقت وہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے تھے، نماز پڑھتے تھے اور مغفرت چاہتے تھے اللہ تعالیٰ سے. ساری کوشش کا مقصد کیا ہے؟ اے اللہ ہماری مغفرت کر دے، جہنم سے بچا لے. کیوں؟ توبہ ان کی زندگی میں تواضع ایسی ہے کہ وہ کہتے ہیں اللہ ہم جنت کے لائق نہیں ہیں، اے اللہ ہم کو جہنم سے بچا لے. بس یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ ان کے ذہنوں میں کیا ہے. ایک آدمی تو وہ ہے کہ جو تجارت کرے کہ مجھ کو بہت بڑا بزنس مین بننا ہے، مجھ کو اتنا کمانا ہے. لیکن بہت سارے لوگوں کا حال یہ ہوتا ہے، بھائی میں نہیں کماؤں گا تو گھر والے بھوکے مریں گے، ہے نا؟ میں اگر نہیں کماؤں گا، اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے لیکن میرے اوپر ذمہ داری ہے، بیوی کی دوائیں، بچوں کا کھانا پینا، اسکول کا خرچہ. تو اس کو آگے بڑھنے سے اچھا اس کے ذہن میں کیا چھایا ہوا رہتا ہے؟ یہ مسائل میرے ہیں، ان کو حل کون کرے گا؟ تو اس کے نزدیک بہت مالدار بننا ہے اور بہت کچھ کرنا ہے، اس سے زیادہ رکھتا نہیں، یہ محتاجی، پریشانی اور تکلیفیں، اس سے مجھ کو بچنا ہے. اس کا ذہن ایسا چلتا ہے. تو اللہ کے نیک بندے بھی کیسے ہیں؟ جنت میں جائیں گے، یہ پائیں گے، وہ پائیں. اللہ میں تو لائق نہیں، میری اتنی غلطیاں ہیں، اللہ مجھ کو جہنم سے بچا، مجھ کو جہنم سے بچا. ان کے ذہنوں میں یہ بات ہوتی ہے. وہ اپنے آپ کو بہت زبردست نہیں مانتے، وہ اپنے آپ کو مانتے اللہ ہم برے ہیں، ہم کمیوں والے، ہم غلطیوں والے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنا محاسبہ کرتے ہیں، وہ خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہوتے ہیں. وہ اپنے بارے میں اپنی غلطیوں پر نگاہ رکھتے ہیں، یہ نہیں کہ اپنے آپ کو بہت زبردست مان کر بڑی بڑی امیدیں باندھ لیں. اللہ کی رحمت سے ان کو امید ہوتی ہے، لیکن اپنے آپ کو جب دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ میں ویسا نہیں ہوں جیسا ہونا چاہیے. تو جہنم کا خوف پیدا ہو جاتا ہے اور اللہ سے پناہ مانگتے ہیں، اللہ کی پناہ مانگتے ہیں جہنم سے. تو کیا فرمائیں؟ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، رات میں بہت کم یہ اپنے بستروں پر آرام کرتے تھے. وبالاسحاری ہم یستغفرون، اور سحر کے وقت یعنی فجر سے قبل، فجر سے قبل قبل تھوڑا وقت پہلے کیا کرتے ہیں؟ استغفار کرتے ہیں، یعنی نماز پڑھتے ہیں اور اللہ سے توبہ و استغفار کرتے ہیں. تو یہ سورہ الذاریات میں اللہ نے کہا ہے. ایک اور آیت سورہ السجدہ کی آیت نمبر 16 میں اللہ فرماتا ہے، تتجافى جنوبهم عن المضاجع، ان کی کروٹیں اپنے بستروں سے، اپنے ان کے پہلو، کروٹ پہ آدمی سوتا ہے، ان کے پہلو اپنے بستروں سے الگ رہتے ہیں. یدعون ربہم، وہ اپنے رب کو پکارتے ہیں، خوفاً و طمع، ڈر کے ساتھ اور امید کے ساتھ، لالچ کے ساتھ، اللہ کے ہاں کی امید، اللہ کے ہاں کی طمع. ومما رزقناهم ينفقون، اور جو رزق ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. ان کے بارے میں کیا کہا؟ ان کی کروٹیں اپنے بستروں سے الگ رہتی ہیں، پڑے رہا، سوتا رہا، سوتا رہا، فجر کی نماز بھی گئی، بہت تھکا میں، کیا کر کے؟ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ کی، دیر تک بیٹھ کے وقت ضائع کیا اور بہت تھک گیا، پارٹی میں گیا تھا، یہاں گیا تھا اور تھک گیا، اور صبح 10 بجے تک سوتا رہا. یہ حال اگر ہے وہ عباد الرحمن میں شامل نہیں ہو سکتا ہے. رحمان کا بندہ کیسا ہے؟ کہ وہ اپنے جسم کی راہ چھوڑ کے اللہ کی عبادت کرے. کیوں؟ یدعون ربہم خوفا وطمعا. آپ غور کریں، یہاں پر امید سے پہلے خوف کو ذکر کیا گیا ہے. وہ اپنے رب کو پکارتے ہیں، اپنے رب سے دعا کرتے ہیں، لیکن دعا میں ان کی دو کیفیات، دل کی دو حالتیں اللہ نے بیان کی ہیں، خوفا و طمع، ڈر کے ساتھ اور امید کے ساتھ. یہاں دو باتیں یاد رکھنے کی ہیں. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے خوف اور امید دونوں کو جمع کیا ہے. اللہ یہ نہیں چاہتا ہے کہ بندہ اللہ سے ڈرے اور امید نہ رکھے. اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ بھی نہیں ہے کہ بندہ اللہ سے امید رکھے اور نڈر ہو جائے، بے خوف ہو جائے.
تو معلوم ہوا کہ نیک بندہ کون ہے؟ جو اللہ سے ڈرے لیکن مایوس نہ ہو، جو اللہ سے ڈرے لیکن مایوس، اللہ اب میری مغفرت کرے گا ہی نہیں، پکا ہے مجھ کو معلوم ہے، غلط. اللہ کا ایسا ڈر جو ایک انسان کو اللہ سے مایوس کرے، یہ کفر ہے. اور اللہ سے ایسی امید آدمی باندھے کہ بے خوف ہو جائے، کچھ نہیں ہوتا، اپنا نہیں جائیں گے جہنم میں، یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی غلط ہے، یہ بے وقوفی، نادانی ہے. مومن کیا ہوتا ہے؟ جب ایمان واقعی اپنے کمال پر ہوتا ہے تو انسان اللہ سے ڈرتا بھی ہے اور امید بھی رکھتا ہے، ڈرتا بھی ہے اور امید بھی رکھتا ہے. جب وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بارے میں سنتا ہے، پڑھتا ہے، غور فکر کرتا ہے، تو اس کے دل پر اللہ کی رحمت پر غور کرنے کی وجہ سے امید غالب ہو جاتی ہے. پھر جب وہ اللہ تعالیٰ کے عدل کو دیکھتا ہے، انصاف کو دیکھتا ہے، اور اپنی کوتاہیوں کو دیکھتا ہے، تو اس کے دل پر کیا غالب ہو جاتا ہے؟ ڈر غالب ہو جاتا ہے. اس کے دل پر امید اور خوف، امید اور خوف، اس طرح سے اس کا دل چلتا رہتا ہے، اور کبھی بھی دونوں میں سے ایک سے وہ مفارقت نہیں کرتا ہے، وہ امید کو چھوڑ کے ڈرتا نہیں، اور وہ ایسی امید نہیں رکھتا ہے کہ جو بے خوف امید ہو، دونوں جمع. لیکن چونکہ وہ رحمان کا بندہ ہے اور وہ تواضع والا ہے، اس کی نگاہ اپنی کمزوریوں پر ہوتی ہے، اپنی کوتاہیوں کے بارے میں وہ بے فکر نہیں ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے کہ اس سے غلطی ہو جائے، گناہ ہو جائے اور ناک پہ جیسے مکھی بیٹھی اڑا دی، ایسا وہ نہیں ہوتا ہے. اور چونکہ انسان سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، تو اس کے ذہن پر ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ عموماً اللہ تعالیٰ کا خوف غالب رہتا ہے. اللہ سے جب دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے خوف کے ساتھ دعا کرتا ہے. جب وہ دعا میں داخل ہوتا ہے ڈرتے ہوئے، اے اللہ، اللہ کی عظمت، اللہ کی بڑائی، اپنی کوتاہی، اللہ رب العالمین کا محاسبہ، وہ رب ہے، مالک ہے. جب واقعی ایک بندہ اپنے مالک کو مالک مانتا ہے تو اس کو ڈر ہوتا ہے کہ وہ محاسبہ کرے گا، وہ مالک ہے، میں نہیں، میں نے اپنی ذات میں، اپنے مال میں، اپنی زندگی میں ایسا تصرف کیا ہے جو کرنا نہیں چاہیے تھا، میں نے ایسے کام کیے جو کرنے نہیں چاہیے تھے، میں نے کامل درجے میں فرما برداری اپنے مالک کی نہیں کی، تو ڈر پیدا ہوتا ہے. اللہ کو پکارتا ہے ڈرتے ہوئے. معلوم یہ ہوا کہ زندگی میں انسان کو نیک بنانے میں ڈر کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے. وہ رحمان کا بندہ بنے، اس میں ڈر غالب اس کے ذہن پہ ہوتا ہے. کیوں؟ ایک آدمی دنیا میں گناہ اتنے ہیں، اگر وہ بے خوف ہو جائے گا تو گناہ میں واقع ہو جائے گا. آپ بتائیے، گاڑی چلاتے وقت ایک آدمی کے اوپر ڈر غالب ہونا چاہیے ایکسیڈنٹ کا، یا بے فکر ہو کے چلانا چاہیے؟ سوچیے، ایک آدمی گاڑی چلاتا ہے، راستے پر گاڑی چلا رہا ہے وہ، لیکن اس کو ہمیشہ اپنے ذہن میں یہ بات رکھنی پڑتی ہے کہ سامنے سے گاڑی بیچ میں آ سکتی ہے، کوئی گاڑی اوورٹیک کرنے میں کیسی بھی ٹیڑھا میڑھا شراب پی کے کوئی آدمی گاڑی چلا رہا ہوگا، سامنے سے کوئی جانور آ سکتا ہے، سامنے سے کوئی انسان راستہ کراس کر سکتا ہے، کوئی گاڑی آگے آ سکتی ہے. اس کے ذہن میں ہمیشہ وہ چیز رہنا چاہیے، احتیاط والا مزاج اس کا اگر نہیں ہے ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، نہیں نہیں کچھ نہیں ہوتا ہے، کیا ویسے گاڑی چلا سکتا ہے؟ نہیں. اندھیرے میں راستے پر آدمی چل رہا ہے، کچھ نہیں ہوتا ہے، اس کے ذہن میں ہونا چاہیے گڑا نہ آ جائے، سامنے پاؤں پھسل نہ جائے اس کا، خصوصاً جب ایسی جگہ سے وہ چل رہا ہے جہاں پر گڑے ہوں، جہاں پاؤں پھسلنے کے امکانات ہو، جہاں کچھ اس طرح کا مسئلہ ہو، تو وہاں تو اور احتیاط کرنی چاہیے، اور ڈر ہونا چاہیے اس کو. اسی طرح سے دنیا میں آدمی دیکھتا ہے کہ دنیا کے اندر بھائی گناہ ہوتے ہیں اور مجھ سے ہو رہے ہیں، میرے سے غلطیاں ہو رہی ہیں، اللہ کا حق ادا نہیں کر رہا ہوں، یا فتنے ہیں، اللہ بچا لے مجھ کو. امکانات کس چیز کے ہیں؟ آدمی کا. اب دنیا کو دیکھ رہا ہے وہ، قوموں کو دیکھ رہا ہے وہ، انسانیت کو دیکھ رہا ہے کہ وہ گمراہی کی طرف نکل رہی ہے، اللہ کی نافرمانی کر رہی ہے، اس کو اپنے بارے میں ڈر ہوتا ہے کہ اللہ کہیں میں گمراہ نہ ہو جاؤں، کہیں میری کسی چیز پر تو مجھ کو میرا مواخذہ نہ کرے، پکڑ نہ لے. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تو کیا کہا؟ وَجُنُبْنِي
وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، اللہ مجھے بچا لے، مجھے بچا لے اور میری اولاد کو بھی کہ کہیں میں اور میری اولاد بتوں کی عبادت میں پڑ نہ جائیں۔ ابراہیم علیہ السلام بتوں کی عبادت کریں گے؟ جنہوں نے قوم سے بتایا دیکھو یہ سارے بت ہیں، ان میں سے کوئی بات کرتا کہ بتاؤ؟ جنہوں نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ بت پرستی کتنی بڑی خرابی ہے، عقل کی راستے سے ان کو سمجھایا، اللہ کی توحید ان کو سمجھائی، ایسی شخصیت اپنے بارے میں ڈر رہی ہے۔ کیوں؟ رب انہن اضللن کثیرا من الناس، اے اللہ ان بتوں نے کئیوں کو بھٹکا دیا ہے۔ عجیب بات، اب دیکھیں آدمی سوچتا ہے کہ، غور کیجئے کہ آدمی کو معلوم ہے یہ پتھر کی لکڑی کی مورت ہے، کچھ کسی کا نہ بنا سکتی نہ بگاڑ سکتی، انسان نے اس کو بنایا ہے، لیکن پھر بھی اس کے آگے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہوتا ہے، کیا یہ عقل کا زوال نہیں ہے؟ اور کیا ان پڑھ لوگ ایسا کرتے ہیں؟ صرف ان پڑھ، پڑھے لکھے اور انٹلیکچوئلس، بلکہ بعض اوقات یہی انسان، زندہ انسان جو محتاج ہیں، ان کی طرح انسان ہیں، ان کی مورتیں بنا کر ان کی زندگی میں ان کو پوچھتے ہیں، نہیں۔ رب انہن اضللن کثیرا من الناس، اے اللہ اے میرے رب ان بتوں نے لوگوں کو، بہتوں کو بھٹکا دیا ہے۔ کیسے؟ اس کے دام میں انسان، جال میں انسان پھنس جاتا ہے، بتوں کی عبادت میں۔ مومن بندہ جب دیکھتا ہے کہ دنیا میں آدمی کبھی بھی بھٹک سکتا ہے، اور بھٹکنے کا انجام کیا ہے؟ جہنم، اس کو ڈر رہتا ہے کہیں میں بھٹک نہ جاؤں، کہیں میں جہنم میں نہ چلا جاؤں، میری کوتاہی کی وجہ سے یا کسی غلطی کی وجہ سے جہنم کا امکان، دروازہ کھلا ہوا ہے، ڈرتا ہے، اے اللہ بچا۔ اسی لیے کہا یدعون ربہم خوفا وطمعا، اپنے رب کو پکارتے ہیں کیسے؟ خوف کے ساتھ اور امید کے ساتھ، لیکن امید بھی ان کو ہوتی ہے کہ نہیں اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کو پکارنے پہ اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے، حفاظت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر یقین اور توکل کرنے والوں کی مدد کرتا ہے، ان کی رہنمائی کرتا ہے، تو ان کے دل میں کیا ہوتی ہے؟ امید بھی ہوتی ہے۔ تو یہ دو چیزیں رحمان کے بندوں کی علامات میں سے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو رزق اللہ نے ان کو دیا ہے اس میں سے کیا کرتے ہیں؟ خرچ بھی کرتے ہیں، ہم نے جو رزق ان کو دیا ہے اس میں سے انفاق کرتے ہیں، انفاق اس کو کہتے ہیں، لوگوں پر خرچ کرنا، لوگوں پر خرچ کرنا، ضرورت مندوں کو اپنے مال میں سے فائدہ پہنچانا۔ تو یہ تیسری صفت ہم نے دیکھی، کیا ہے وہ؟ اخلاص کے ساتھ عبادت گزاری، عبادت زندگی میں ہونا چاہیے، انسان کی زندگی میں بندگی ہونا چاہیے، اسی لیے اللہ نے انسان کو پیدا کیا کہ وہ اللہ کے آگے جھکے۔ ایک آدمی بہت علمی کام کر رہا ہے، یا ایک آدمی بہت سماجی کام کر رہا ہے، لوگوں کے کام آ رہا ہے، عبادت اگر نہیں کر رہا ہے وہ رحمان کا بندہ نہیں ہے۔ اس کو چاہیے کہ جہاں وہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے دینی دنیاوی کام کر رہا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ وہ اپنے اوقات میں سے کچھ لمحات نکال کے اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکائے بھی، اس کی زندگی میں عبادت بھی ہونی چاہیے، تب جا کے واقعی وہ رحمان کا بندہ ہے۔ چوتھی صفت اب ہم دیکھتے ہیں، آخرت کی فکر اور خوف۔ رحمان کے بندے کون ہیں؟ جن کی زندگی میں دنیا کے مقابلے میں آخرت کا فکر غالب ہو۔ دنیا سامنے ہے، دنیا دکھائی دیتی ہے، یہاں کے مسائل جلدی سامنے آتے ہیں، اور تجربے سے انسان نے ان کو دیکھا ہے، آخرت بعد میں، اسی لیے تو آخرت کہتے ہیں، اس کو الاولیٰ کہتے ہیں، اس کو العاجلہ کہتے ہیں، اولیٰ پہلی، وللآخرت خیر لک من الاولیٰ، آخرت آپ کے لیے
پہلی زندگی سے بہتر ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، تو آخرت کے بالمقابل کیا ہے؟ اولا. یا اسی طرح سے کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ، تم عاجلہ جلدی سامنے آنے والی، جلدی ملنے والی، اس کو تم زیادہ ترجیح دیتے ہو اور چھوڑ دیتے ہو وہ جو بعد میں آنے والی ہے اس کو. تو رحمان کے بندوں کی زندگی میں آخرت کو ترجیح ہوتی ہے دنیا پر، آخرت کی فکر ان کے ذہن پر غالب ہوتی ہے دنیا کے مقابلے میں. میرا کیا ہوگا، ہر آدمی سوچتا ہے اور سوچنا بھی چاہیے، میرے بچوں کا کیسا ہوگا، میرے گھر والوں کا کیا ہوگا، میرے بعد کیا ہوگا، کہاں تک سوچتا ہے آدمی، گھر تک، دنیا تک، کل کیا ہوگا. اسی لیے آدمی کیا کرتا ہے، گورنمنٹ جاب تلاش کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر میں جاب چھوڑ دوں گا، جب مجھ کو ریٹائر ہوں گا، اس کے بعد مجھ کو حکومت مدد کرے گی، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی میرا تعاون حکومت کرے گی، اچھا جاب ہے، سیکیور جاب ہے. آدمی دنیوی اعتبار سے اپنی فیوچر کے بارے میں سوچتا ہے، اس کو فکر ہوتی ہے. تجارت آج ہیں، حالات بدلتے ہیں، آدمی سوچتا ہے یہ بزنس تھوڑا ٹھنڈا چل رہا ہے، کسی اور تجارت میں بھی لگانا چاہیے تاکہ میرا فیوچر کیا ہو، سیف اینڈ سیکیور ہو، میرا مستقبل محفوظ ہو. اپنے بعد بیوی بچوں کے لیے سوچتا ہے، ان کے لیے میں کچھ چھوڑ جاؤں کہ وہ کسی کے محتاج نہ ہو، کہ میں نے اتنا پیسہ فلاں بزنس میں لگا رکھا ہے، میں مر بھی جاؤں بیوی بچوں کو ملتا رہے گا. آدمی فکر کرتا ہے، لیکن اکثر چونکہ اس کے سامنے دنیا ہوتی ہے، اس کی فکریں دنیا کے ساتھ مقید ہوتی ہیں، بندھی ہوئی ہوتی ہیں، اسی کے ساتھ الجھی ہوئی رہتی ہیں. رحمان کے بندے ایسے نہیں ہوتے ہیں، وہ دنیا کی فکر کرتے ہیں، وہ اونٹ کو باندھتے ہیں، اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہیں، وہ اسباب اختیار کرتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں، لیکن ان کا اصل خوف، ان کی اصل فکر، ان کا اصل مقصد آخرت کے لیے جینا ہوتا ہے. اصل ٹینشن ان کو آخرت کا ہوتا ہے، اصل ٹینشن ان کو کیا ہوتا ہے، آخرت کا ہوتا ہے. ایک آدمی اس کی کوئی رگ کٹ جائے اور خون بہ رہا ہے تیزی کے ساتھ، اور وہ اپنے پھوڑے پھنسی کی اور اپنی کھانسی اور اپنی زکام کی فکر کرے، عقل مند ہے؟ ہاتھ سے خون بہ رہا ہے اور وہ کسی میڈیکل میں جائے، ڈاکٹر کے پاس جائے اور کہے کہ زکام بہت ہو رہا ہے، سر بہت دکھ رہا ہے، سر درد ہو رہا ہے، اس کے لیے کوئی دوائی دیجیے، آپ کیا کہیں گے، عقل مند ہے وہ؟ ایک انسان، مومن بندہ، رحمان کے بندے، وہ فرق جانتے ہیں چھوٹے مسئلے میں اور بڑے مسئلے میں. اگر یہ عقل اس کو نہیں ہے، وہ نادان ہے. دنیا کا مسئلہ زندگی کا ہے، آخرت کا مسئلہ وہ بھی زندگی کا ہے. زندگی کا نہیں ہے، بھی زندگی کا ہے، کیوں آخرت کی زندگی نہیں ہے؟ دنیا کی زندگی کتنی ہے، 100 سال، اس سے زیادہ کتنے جئیں گے؟ میری امت کی عمریں 60 سال کے آس پاس ہوں گی، یا زیادہ سے زیادہ 70، 60-70، بہت کم ہوں گے جو اس کے پار جائیں گے. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مان لیجئے 100 پکڑ لیجئے بھائی، 100 سال سے زیادہ شاید ہی کوئی جیے، دیکھنے میں تو نہیں آ رہا اس طرح سے، کیا آخرت کی زندگی 100 سال کی ہے؟ ہمیشہ ہمیشہ کی، وہاں کی راحت ہمیشہ کی، وہاں کی تکلیف ہمیشہ کی. اگر ایمان کے ساتھ گیا جنت، ایمان کے بغیر گیا، کفر اور شرک کے ساتھ گیا، ہمیشہ کی جہنم. گناہوں کے ساتھ گیا جہنم میں، کب تک معلوم نہیں، کب نکالا جائے گا معلوم نہیں، کب نکالا جائے گا نہیں معلوم. اور وہاں کا عذاب، یہاں کی تکلیف، فقر فاقہ ہے، پیٹ میں آگ لگی ہے، بھوک کی تکلیف ہے،
بیسک ریکوائرمنٹ، بیسک ضرورت انسان کی ہے. اسی لیے آدمی بھاگ دوڑ کر رہا ہے، بھائی بھوکا نہیں مرنا ہے. کوئی آدمی کہے میں کام دھندے کچھ بھی نہیں کرتا ہوں، بھوکا مرے گا؟ بھوکا مرے گا. لوگ کہتے کام کرنا چاہیے، جاب کرنا چاہیے، یقین صحیح ہے، کرنا چاہیے. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، جب جمعہ کی نماز ہو جائے زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو. ٹھیک ہے، اللہ نے منع نہیں کیا ہے بلکہ ترغیب دی ہے، لیکن جہاں تو دنیا کی بھوک، دنیا کی پریشانی، دنیا کے لباس، گھر، بیماری کا علاج اور ان ساری چیزوں کی تو فکر کرتا ہے، اس چھوٹی زندگی کی جو ختم ہونے والی ہے اس کے مسائل کے بارے میں اگر تو فکر مند اور پریشان ہے، اس سے بڑھ کے زندگی کون سی ہے؟ آخرت کی. اور اس تکلیف سے بڑھ کے تکلیف ہے کون سی؟ آخرت کی. جب اس کی فکر تو کر رہا ہے، اس کی فکر تجھ کو کتنی زیادہ کرنا چاہیے کہ کم؟ زیادہ. تو رحمان کے بندے آخرت اور دنیا کی تکلیف میں فرق جانتے ہیں، ان کا عقیدہ صاف ہوتا ہے. اس لیے کہ یقین کیفیات پیدا کرتا ہے، یقین ڈر پیدا کرتا ہے. جب آدمی کو واقعی یقین ہو آخرت کتنی بھیانک ہے، وہاں کا معاملہ کتنا سنگین ہے، جب یقین ہو جائے تو فکر اتنی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے. یقین کمزور ہو جائے تو آخرت کی فکر بھی کمزور ہو جاتی ہے. معلوم ہوا کہ رحمان کے بندوں کا یقین بہت سٹرانگ ہوتا ہے، لہذا ان کی زندگی میں آخرت کی فکر بہت زیادہ غالب ان کے ذہن پر ہوتی ہے، اور وہ دنیا پر آخرت کو ترجیح دیتے ہیں، حتیٰ کہ وہ اللہ تعالیٰ کے آگے آخرت کے مسئلے کو سوچ کر گڑ گڑانے لگتے ہیں. اللہ نے ان کی بات بیان کی ہے، ان کی دعا بیان کی ہے. کیا دعا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. وہ کہتے ہیں اللہ سے دعا میں، کہتے جب وبالاسحار هم یستغفرون، سحر کے وقت یا دوسرے اوقات میں بھی جب اللہ سے دعا کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ والذین یقولون، وہ کہتے ہیں ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ جہنم کے عذاب کو ہم سے دور کر دے، اے اللہ جہنم کے عذاب کو ہم سے ہٹا دے، دور کر دے. ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، یقیناً جہنم کا عذاب لپٹ جانے والی چیز ہے، وہ لپٹ جائے گا تو چھوڑے گا نہیں. ان عذابها کان غراما، دنیا کے آگ کو آپ دیکھیے، کوئی آدمی ہے اس کے بدن پر اگر کوئی پیٹرول ڈالے، وہ خود، جیسے بہت سارے لوگ خودکشی کر لیتے ہیں، اپنے بدن پر اس نے کیا کیا؟ پیٹرول ڈالا اور پھر آگ جلائی، وہ آگ اس سے لپٹ جاتی، کیسے لپٹتی؟ سوچیے، وہ اپنے آپ سے آگ کو دور کر سکتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں لپٹ جانا. اس سے بدتر اور اس سے زیادہ بھیانک آگ جہنم کی ہے، وہ لپٹ جائے گی تو چھوڑے گی نہیں، اس کا عذاب ہے، وہ عذاب اس سے لپٹ گیا اس کو چھوڑے گا نہیں. ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما، یقیناً وہ بہت بری جگہ ہے، چاہے وقتی طور پر ٹھہرنا ہو یا ہمیشگی کی رہائش ہو، بہت بری جگہ ہے. وہ جہنم کے بارے میں یقین رکھتے ہیں جہنم بہت برا ٹھکانا ہے، مجھ کو وہاں نہیں رہنا ہے، مجھ کو وہاں نہیں جانا ہے. اور کیوں؟ اس لیے کہ وہاں کا عذاب ایسا ہے کہ لپٹ جائے تو آدمی اس سے اپنے آپ کو چھڑا نہیں سکتا ہے، اپنے آپ کو بچا سکتا ہے اس سے؟ نہیں. بھاگ سکتا ہے؟ نہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم کو جہنم کے آگ سے، اس کے عذاب سے بچا. تو ان کی زندگی میں آخرت کی فکر اور خوف ہوتا ہے. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان عذابها کان غراما، یہ غرامہ کیا ہے؟ کہ جہنم کا عذاب کیا ہے؟ غرام ہے. کہتے ہیں ای ملازما دائما، لپٹ جانے والا، ملازم چمٹ جانے والا، دائما ہمیشہ باقی رہنے والا. جہنم ختم نہیں ہونے والی ہے،
جہنم ختم نہیں ہوگی، ہمیشہ باقی رہے گی۔ تو کوئی آدمی سوچے کہ جہنم ختم ہو جائے گی، ہم آزاد ہو جائیں گے، نہیں، جہنم ختم ہونے والی نہیں ہے، وہ باقی رہے گی، اس کے لیے بقا ہے۔ وہم فیہا خالدون، جیسے جنت ہمیشہ باقی رہے گی ویسے جہنم بھی ہمیشہ باقی رہے گی۔ تو کہتے ہیں کہ ملازماً دائماً، حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان عذابہ کان غرامہ، اس کا کیا مطلب ہے؟ کہتے ہیں کل شیء یصیب ابن آدم ویزول عنہ فلیس بغرام، دنیا کی ہر چیز، تکلیف، پریشانی جو ابن آدم سے لپٹتی ہے وہ اس سے دور بھی ہوتی ہے، وہ ہٹ جاتی ہے۔ دنیا کی کئی پریشانیاں آتی ہیں اور وہ چلی بھی جاتی ہیں، فقر کا حال ہے، بیماری ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، کم سے کم موت سے تو اس سے چھوٹ جاتی ہے، مر جاتا ہے وہ نکل جاتی ہے۔ بھئی دنیا میں اگر کسی کو کینسر ہے تو آخرت میں بھی کینسر ہوگا، ایسا ہے نہیں ہے۔ دنیا کی بہت ساری پریشانیاں وہ کبھی نہ کبھی اس کو ختم ہونے والی، اس کو چھوڑنے والی ہے، لیکن کہتے ہیں فلیس بغرام، لیکن غرام نہیں، جس کے بارے میں کہا جائے کہ یہ غرام ہے وہ اس سے چھوٹنے والا نہیں ہے۔ وَإِنَّمَا الْغَرَامُ اللَّازِمُ مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، کہتے ہیں کہ غرام وہ چیز ہے جو چمٹ گئی تو چمٹ گئی، کب تک؟ جب تک کہ آسمان و زمین باقی ہیں۔ مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، آخرت میں بھی آسمان اور زمین ہوں گے نا، یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، جب زمین دوسری زمین سے اور آسمان دوسرے آسمانوں سے بدل دیے جائیں گے، قیامت کا دن، قیامت کے دن بھی آسمان ہوگا زمین ہوگی۔ کہتے ہیں غرام نہیں، غرام باقی رہنے والا عذاب ہے۔ تو یہ اس عذاب سے وہ ڈرتے ہیں، وہ ڈرتے ہیں کہ کہیں ہم کفر میں نہ گر جائیں، وہ ڈرتے ہیں کہ کہیں ہم شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں، جیسے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں نے بتایا، وہ ڈرتے ہیں کہ کہیں شیطان موت کے وقت ہم کو بھٹکا نہ دے اور ہم ہمیشہ کے عذاب میں چلے جائیں۔ اللہم انی اعوذ بک ان یتخبطنی الشیطان عند الموت، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس چیز سے کہ کہیں موت کے وقت شیطان مجھ کو خبط میں، کنفیوژن میں مبتلا نہ کر دے، اللہ کے بارے میں کنفیوژن میں، شک میں، آخرت ہے کہ نہیں، اللہ ہے کہ نہیں، معلوم نہیں دین اسلام صحیح ہے کہ نہیں، شیطان دل میں کیا ڈال سکتا، بول سکتے ہیں نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں، کون مانگ رہا ہے دعا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم اپنے بارے میں بڑے بے فکر ہیں، ہم غور کریں، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم محض رسمی طور پر اللہ سے پناہ مانگتے تھے کہ آپ کو کوئی ڈر نہیں ہے اور بس ایسے مانگ رہے ہیں آپ دعا؟ آپ کو خود بھی ڈر تھا۔ واقعی اللہ کا جو نیک بندہ ہوتا ہے وہ اپنی ذات پر کبھی اعتماد نہیں رکھتا ہے، نہیں نہیں میں بہت عقل مند ہوں، شیطان آئے گا میں اس کو کنفیوز کر دوں گا۔ دنیا میں تو آج ہے اسی کی وجہ سے تو ہے نا، جنت سے نکلا کیسا نکلا؟ اللہ نے کہا کما اخرج ابویکم من الجنہ، بچو، ڈرو، احتیاط کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ جیسے تمہارے ماں باپ کو جنت سے نکلوا دیا تم کو بھی جنت سے محروم کر دے۔ اللہ نے جنت سے نکلوانے کی نسبت کس کی طرف کی؟ شیطان کی طرف۔ اس نے نکلوایا، اخرج ابویکم، نکالا اس نے جنت سے، وہ کام کروایا جس سے جنت سے نکلے، سبب اور اس کا نتیجہ، اللہ نے اس کو سبب قرار دیا۔ تو جب وہ جنت سے نکلوا سکتا ہے تو جنت میں باہر کے باہر ہی رہو، نو انٹری، جہنم ہی ملے جائے نہیں کر سکتا ہے؟ تم کتنا اعتماد کرتے ہو اپنے اوپر۔ مومن بندہ اپنی عقل اور سوچ اور اپنے ایمان کی استعداد اور صلاحیت پر اعتماد نہیں کرتا ہے، نہیں نہیں میں گمراہ نہیں ہوں گا، کبھی نہیں۔ قوموں کے حالات دیکھنے والا، اچھے اچھوں کا گمراہ ہونا دیکھنے والا، کبھی آدمی اپنے اوپر اعتماد نہیں کر سکتا ہے، وہ ڈرتا ہے۔ کچھ نہیں ہوتا گاڑی چلانے والا، گڑبڑ ہے، پائلٹ ایک دم خیال رکھتا، کچھ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بھائی تو ایکسپرٹ ہے، ہاں لیکن مجھ کو احتیاط کرنی پڑے گی۔ ڈر جس کی زندگی میں ہو اس کی زندگی میں احتیاط آتا ہے۔ تو مومن بندے ایسے ہوتے ہیں،
یہ اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے ہیں اور اپنے پہ بھروسہ نہیں رکھتے ہیں، اوور کانفیڈنس نہیں ہوتے ہیں۔ جو آدمی بے فکر ہو، اوور کانفیڈنس ہونا کیا کرتا ہے؟ بے فکری پیدا کرتا، بے فکری غلطی کے دروازے کھول دیتی ہے۔ جو بے فکر ہوتا ہے وہ غلطی کر جاتا ہے۔ آپ اپنی جیب سے بے فکر ہو جائیں، چور آپ کی جیب سے نکال سکتا ہے۔ آپ بے فکر ہو کے بریف کیس آپ نے چھوڑ دیا، کوئی اٹھا کے لے جاتا ہے، آدمی بار بار پلٹ کے دیکھتا ہے سب ٹھیک ٹھاک ہے۔ ڈر احتیاط پیدا کرتا ہے، احتیاط حفاظت پیدا کرتی ہے۔ بے فکری، بے خوفی آدمی کو بے پرواہ کر دیتا ہے، غفلت میں ڈالتا ہے، غفلت نقصان کے دروازے، محرومی کے دروازے کھولتی ہے۔ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ، غافلوں میں سے مت بن۔ غفلت سے بچنا کیا ہے؟ ایمان کی قوت، احتیاط، خوف، اندیشہ۔ اندیشہ آدمی کو ہونا چاہیے، نہیں غلطی ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے، شیطان مجھ کو بھٹکا سکتا ہے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ تو نے ہم کو ہدایت دے دی ہے، اب ہدایت دینے کے بعد اے اللہ ہمارے دلوں کو ٹیڑھا مت کر دے، ہمارے دلوں میں ڈیویشن پیدا مت کر، انحراف پیدا مت کر، حق کی بجائے باطل کی طرف میلان ہمارے دلوں میں پیدا نہ کرے۔ اللہ ہم ڈرتے ہیں، ہمارے بس کی بات نہیں، دل ہمارے بس میں نہیں ہے، دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، جیسا چاہتا ہے الٹتا پلٹتا رہتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے تھے، کیا دعا ہے وہ؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے میرے دل کو اپنے دین پر جمائے رکھ۔ لوگوں نے کہا اللہ کے رسول یہ دعا؟ کہا ہاں، لوگوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں، جیسا چاہتا ہے الٹتا پلٹتا رہتا ہے، تو جیسا عمل کرے گا اللہ تیرے دل کو ویسا پلٹ دے گا۔ فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم، جب انہوں نے ٹیڑے راستے کو اپنایا اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑا کر دیا۔ ازاغ اللہ قلوبهم، زیغ کا مطلب ہوتا ہے ٹیڑا جانا، آدمی ٹیڑھا راستہ چنتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اس غلط فیصلے کی بنیاد پر اس کے دل کو ٹیڑھا کر دیتا ہے۔ لہٰذا آدمی کو چاہیے کہ وہ اللہ کی پناہ مانگتا رہے، وہ اپنی ذات پر اعتماد نہ کرے۔ میں بہت عقل مند ہوں، میں بہت سمجھدار ہوں، میرے پاس بہت دین کا علم ہے، نبی سے آگے تو نہیں گیا نا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم، تقویٰ، اللہ کی معرفت، اللہ سے تعلق، اس کے باوجود آپ اللہ سے دعا کر، مومن ایسا ہوتا ہے، ڈرتا رہتا ہے، وہ کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے کہ میں جہنم ہی ہو جاؤں۔ سلف کو آپ دیکھیے، وہ بھی جہنم سے ڈرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ام منکم الا واردھا، اور کئی بھی آیتیں ہیں پڑھی، اس کے بعد کہتی تھی مجھے خوف ہے کہ میرا آخرت میں کیا ہوگا، روتی تھی۔ صحابی وفات کے وقت میں غالباً عبداللہ ابن رواحہ یا دوسرے صحابی ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ رونے لگے، کئی صحابہ ہیں، کیا ہوگا میرا معلوم نہیں۔ یہ جو چیز ہے یہ ایمان کے کمال کی علامت ہے، اور بے فکری ایمان کی علامت نہیں ہے، بے فکری ایمان کی علامت نہیں ہے۔ یہاں پر یہ بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی، ان کی دعا میں دو لفظ آئے، جہنم سے جب پناہ مانگ رہے ہیں تو کہا انہا ساعت مستقرا و مقاما، جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے، مستقر کے اعتبار سے یا مقام کے اعتبار سے، تو دو باتیں بیان کی، مستقر، مقام۔ امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر فتح القدیر میں کہتے ہیں قیلہما مترادفان، بعض علماء کہتے ہیں کہ مستقر اور مقام دونوں کا ایک ہی مطلب ہے۔ وَإِنَّمَا عُطِفَ لِأَحَدُهُمَا عَلَى الْآخِرِ لِاخْتِلَافِ لَفْظَيْهِمَا، جیسے آدمی کہتے ہیں کہ تھوڑا بہت فرق ان میں ہے لیکن ایک ہی ہے، تو اس لیے ایک کے بعد ایک ان کو استعمال کیا، جیسے کلام میں عموماً ہوتا ہے۔ کیا؟ جیسے آدمی کہتا ہے کوئی بھی پریشانی، کوئی تکلیف، مصیبت تم پر آئے، تو یہ کیا ہے، مترادف بھی استعمال ہوتے ہیں، اگرچہ ان میں قدرے فرق ہوتا ہے۔ بعض اوقات آدمی یعنی اس کو استعمال کرتا ہے ایک ہی معنی میں، تک اس کی قوت کی وجہ سے۔
کوئی بھی انسان ہو، کوئی بھی آدمی ہو، جب آدمی اس طرح سے مثلا کہے تو کیا ہے، مترادف استعمال کرتا ہے ایک دوسرے کے، گھر ہو، جھونپڑی ہو، جو بھی ہو، تھوڑے فرق کی وجہ سے رہائش کو بتانا چاہ رہا ہے وہ. تو بعض اوقات الفاظ کی تکرار ہوتی ہے اس کی تاکید کے لیے، وہ معنی ایک ہی ہوتے ہیں. کہتے ایک تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ نے ایسا کہا ان کی دعا میں، لیکن کہتے ہیں وقیلا بل ہما مختلفان، کہتے نہیں، بعض علماء نے کہا جب دو لفظ استعمال کیے ہیں ان دونوں کا الگ الگ مطلب ہے، یہ دو اعتبار سے استعمال ہوئے ہیں. کیا معنن فالمستقر مختلفان معنن، وہ دو معنی الگ الگ ہیں دونوں کے. فالمستقر للعصاتی فإنهم يخرجون و والمقام للكفار يخلدون. کہتے ہیں دیکھو جہنم میں جانے والے لوگ دو اعتبار سے ہوں گے، ایک وہ ہوں گے جو اس میں ہمیشہ کے لیے رہیں گے، یہ کفار مشرکین منافقین ہیں، یہ ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم میں رہیں گے. لیکن بعض اہل ایمان بھی ہوں گے جو محض اپنے گناہوں کی وجہ سے وقتی طور پر جہنم میں ہوں گے. تو جہنم میں جانا دو اعتبار سے ہے، ایک ہے خلود کے اعتبار سے، ایک ہے وقتی سزا کے اعتبار سے. تو وہ بندے جو اللہ کے بندے ہیں، رحمان کے بندے ہیں، یہ نہیں کہتے ہیں بھائی اپنے پاس ایمان تو ہے نا، گئے بھی تو کیا تھوڑے دن کے لیے جائیں گے، ایسا نہیں کہتے ہو، ہے نا. بہت سارے لوگوں کا کیا حال ہے، یہ یہود کا طریقہ ہے. یہود کیا کہتے تھے، ہم جہنم میں جائیں گے بھی تو ایام معدودہ، کچھ دن کے لیے جائیں گے، ہم جہنم میں جائیں گے بھی تو گنتی کے کچھ دن ہیں، جائیں گے رہیں گے واپس جنت میں ہی آئیں گے، تو یہ گنتی کے دن ہیں، ہمیشہ تھوڑی رہنا ہے. تو گویا کہ ان کے لیے جہنم میں جانا اور کچھ دن رہنا کوئی ویسے بڑی بات نہیں تھی. تو امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے نہیں، بعض علماء نے کہا وہ ہمیشگی کی جہنم سے تو ڈرتے ہی ہیں، لیکن وہ یہ بھی کبھی نہیں کہتے ہیں کہ چار دن گئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ کہتے ہیں نہیں، تھوڑی دیر کے لیے بھی، ایک لمحے کے لیے بھی جہنم میں جانا بہت سخت بات ہے. یعنی وہ ابدی جہنم سے بھی ڈرتے ہیں اور جہنم میں وقتی داخلے سے بھی ڈرتے ہیں، جانا ہی نہیں ہم کو اس میں. دنیا میں بھی آپ دیکھیے، کیا کوئی آدمی اپنے اوپر پیٹرول ڈال کے پورا اپنے آپ کو جلانا، آدمی کہتا نہیں بھائی کتنی بھیانک چیز ہے، کیا ہوگا، آگ لگے گی، پوری جلد جھلس جائے گی، ہمیشہ کے لیے انسان کی صورت اور اس کا جسم بگڑ جائے گا. نہیں، اور وہ تکلیف کتنی ڈینجر ہے، وہ تکلیف کتنی زیادہ ہے. اچھا ٹھیک، ہاں لیکن میں آگ پر اپنا ہاتھ ڈال سکتا ہوں، پورا جسم پہ آگ نہیں، لیکن میں آگ میں اپنا ہاتھ بٹی میں ڈال سکتا ہوں، موم بتی پہ رکھ سکتا ہے. کہتا وہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں، اور وہ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں چاہیے بھائی ہم کو. کیا آدمی کہتا ہے میری گردن نہیں کٹانا ہے مجھ کو، ٹھیک ہے مر جاؤں گا، ہاں لیکن میں ہاتھ پاؤں کٹا سکتا ہوں، بولتا ہے آدمی. یعنی جہنم کی آگ، دائمی آگ، اس سے بھی مجھ کو بچنا ہے، اور وقتی طور پر جہنم میں جانا اس کے نزدیک ہلکا مسئلہ نہیں ہے. لیکن جہالت، جہنم کے بارے میں عدم معرفت اور اس کے عذاب کی دل میں وقعت کا کم ہونا، اس کے عذاب کا انسان کے دل پر ڈر نہ ہونا، اس کو اس بات پر آمادہ کرتا ہے کہ وہ کہے گئے بھی تو تھوڑے دن کے لیے، کچھ دنوں کے لیے چلے جائیں گے لیکن نکلیں گے نا. یقینی بات ہے کہ بعض لوگ جو جائیں گے ان کے لیے امید ہے نکلنے کی، لیکن اندر جانا ایک لمحے کے لیے بھی ہو، کتنا عذاب اس کو برداشت کرنا پڑے گا. کیا تو اس عذاب کے لیے تیار ہے؟ اگر تو تیار ہے اس عذاب کے لیے تو اپنے ایمان کے بارے میں سوچ کہ تو دنیا کی چھوٹی ایک وقت کا کھانا چھوڑنے کو تیار نہیں، ایک وقت دواخانے میں رہنے کو تیار نہیں، تھوڑی دیر کے لیے آگ برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں، کچھ چبو دیا جائے تو اس کے لیے تیار نہیں. اور جہنم جو دنیا سے، اس کی آگ 70 گنا سے زیادہ شدید ہے،
جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے کئی گنا زیادہ سخت ہے، تو اس آگ سے تو ڈرتا ہے، اور اس آگ سے نہیں ڈرتا ہے، تیرے ایمان میں کھوٹ ہے، تیرے ایمان میں کھوٹ ہے۔ کیوں؟ یہ آگ آگ ہے تو وہ بھی تو آگ ہے، اس کا ڈر ہے تو اس کا کیوں نہیں؟ ایمان کی خرابی، ایمان کی خرابی ہے۔ تو وہ لوگ جہنم کی آگ سے ڈرتے ہیں، کہتے ہیں اے اللہ ہم کو تھوڑی دیر کے لیے ہو یا ہمیشہ کے لیے ہو، جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے، ہم نہیں جانا چاہتے وہاں پہ، اے اللہ تو ہم کو بچا۔ اللہ تعالیٰ سے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے ہمارے رب جہنم کے عذاب سے ہم کو بچا لے، جہنم کا عذاب ہم سے تو دور کر دے۔ وہ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں۔ کیوں؟ آدمی جانتا ہے جہنم سے بچنا نیک عمل کرو، وہ نیک عمل تو کر رہے ہیں، کب بول رہے ہیں؟ وہ تہجد پڑھنے والے ہیں، وہ عبادت گزار ہیں، لیکن عبادت اور اللہ کی فرما برداری کر کے بھی ان کا اعتماد اپنی عبادات پر نہیں ہے۔ میں نے بہت نیک عمل کیے، میں جنت میں جاؤں گا، معلوم نہیں قبول ہو نہیں ہو، امید تو ہے لیکن بول نہیں سکتے۔ اور ہم اپنے نیک اعمال پر تکیہ کر لیں، نہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں۔ کیوں؟ اللہ ہماری عبادات، ہمارے اعمال کافی نہیں ہیں، تو اس سے پکار کے گڑ گڑا کے مانگ رہے ہیں، تو بچائے گا تو ہم بچیں گے، ہم اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے۔ یہ اس کے اندر ہونا چاہیے۔ کتنی اعلیٰ اوصاف ہے، آپ غور کریں کہ ایک انسان اپنی ذات پر اعتماد کرنے کی بجائے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرے، کہ اللہ میں نہیں تو کر سکتا ہے، میں اپنے آپ کو جہنم سے نہیں بچا سکتا ہے، اللہ تو بچا سکتا ہے، تو ہم کو بچا۔ تو اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دینا اس اعتبار سے کہ نیک اعمال تو کریں، اور کرنے کے بعد بھی ان پر اعتماد نہ کریں، بلکہ کس پر اعتماد ہو؟ اللہ رب العالمین پر، اللہ پر اعتماد ہونا چاہیے۔ اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا کر اپنے آپ کو، اپنی تفویض کا، اس کو تفویض کہتے ہیں، اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کرنا، تو بچا اللہ، میں نہیں کر سکتا، میرے ہاتھ میں نہیں، میری قدرت میں نہیں، میرے بس میں نہیں ہے، مجھے اپنے اعمال پر اعتماد نہیں ہے، تو بچا سکتا ہے، تو بچا، تیرے سوا کوئی بچانے والا نہیں۔ تو اللہ کے جو نیک بندے ہیں، یہ تیسری چیز ان میں ہوتی ہے، کہ وہ چوتھی چیز یہ ہوتی ہے کہ کیا؟ وہ جہنم کا خوف رکھتے ہیں، اپنی ذات پر اعتماد نہیں رکھتے ہیں، اور اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرنے والے ہوتے ہیں، اور ان کی نگاہ میں آخرت کی تکلیف دنیا کی تکلیف کے مقابلے میں زیادہ اشد ہوتی ہے، اس کی فکر ان کے ذہنوں پر غالب ہوتی ہے وقتی طور پر، دنیا کے مسائل کی فکر ان کے ذہن پر ہوتی ہے، لیکن ان کی اصل فکر دنیا نہیں ہوتی ہے، ان کی اصل فکر کیا ہوتی ہے؟ آخرت ہوتی ہے۔ تو یہ رحمان کے بندے ہیں۔ نمبر پانچ، پانچویں صفت ان کی کیا ہے؟ آپ دیکھیے پچھلی ان کی زندگی میں عبادت گزاری اور اللہ سے تعلق، آخرت کی فکر، اللہ سے دعا کرنا، تو یہ جو زندگی کا پہلو ہے، الدعاء للعبادۃ، نماز بہترین عبادت ہے، دعا عبادت ہے، تو نماز اور دعا، ایاک نعبد و ایاک نستعین کے دو پہلو، کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں، یہ دونوں چیزیں آئیں، رات میں قیام کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں، تو ایاک نعبد قیام و ایاک نستعین دعا، یہ دونوں چیزیں تو ان کی زندگی میں ہیں، لیکن ان دونوں چیزوں کا تعلق کس سے ہے؟ اللہ سے۔ ان کی زندگی میں جہاں عبادات ہیں، جس کو آپ عبادت محضہ کہتے ہیں، وہ عبادت اور وہ اعمال جن میں بندے اور اللہ کے درمیان کوئی نہیں ہے، دعا میں کوئی ہے نہیں، نماز میں اللہ اور بندے کے درمیان کوئی ہے نہیں، کسی کے تھرو ہوتا ہے وہ نہیں، اس کا رخ اللہ کی طرف ہے، لیکن وہ جہاں عبادتی زندگی میں اللہ سے تعلق قائم کیے ہوئے ہوتے ہیں، اسی کے ساتھ ان کی مالی زندگی میں،
ان کے پاس جو کچھ بھی اموال، جو کچھ بھی صلاحیتیں ان کے پاس ہیں، ان میں سے وہ بندوں کی طرف بھی ان کا رخ ہوتا ہے اور بندوں کے حقوق بھی وہ ادا کرتے ہیں. وہ جہاں حقوق اللہ عبادت کی صورت میں ادا کرتے ہیں، وہیں وہ حقوق العباد بھی ادا کرنے والے ہوتے ہیں خدمت اور انفاق کی صورت میں. اپنا مال اور رزق جو اللہ نے ان کو دیا ہے اس میں سے دوسروں پر خرچ کرتے ہیں، چاہے وہ رزق علم کی صورت میں ہو، چاہے وہ رزق مال کی صورت میں ہو، چاہے وہ سفارش کی صورت میں ہو، چاہے وہ کسی اعتبار سے تعاون کی صورت میں ہو، جو اللہ نے ان کو دیا ہے. کیونکہ جو کچھ اللہ نے ہم کو دیا وہ سارا کیا ہے؟ رزق ہے، علم ہے، جسمانی طاقت ہے، یا اثر ہے، یا اسی طرح سے مال ہے. یہ ساری چیزیں اللہ کی دیوی کیا ہیں؟ نعمتیں ہیں، یہ اللہ کا رزق ہے. تو اس رزق میں سے دوسروں پر بھی خرچ کرتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں. اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا؟ اب اس میں بتایا انفاق، اور انفاق میں دو چیزوں سے بچ کر اعتدال، جس کو آپ پانچویں چیز اگر کہنا چاہیں تو انفاق میں اعتدال، غلو یا اس کو آپ کہیں اسراف اور بخل سے بچتے ہوئے، فضول خرچی حد پار کرنا، اور بخل کنجوسی مطلوب سے کم کرنا، ان دونوں سے بچتے ہوئے اعتدال کے ساتھ، ماڈریشن کے ساتھ وہ کیا کرتے ہیں؟ جو اللہ نے ان کو دیا ہے اس کو خرچ کرتے ہیں. یہ بہت بڑی صفت ہے. اسراف اور بخل سے بچتے ہوئے اعتدال کے ساتھ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے دوسروں کو نفع پہنچانا، وہ بندوں کو بھی نفع پہنچانے والے ہوتے ہیں. وہ اپنی عبادات میں مگن پہاڑ پہ جینے والے نہیں ہوتے ہیں، اپنے حجرے میں سب سے منقطع ہو کر اللہ اللہ کرنے والے نہیں ہوتے ہیں، بلکہ ان کی زندگی میں جہاں اللہ کے حق کی رعایت ہوتی ہے، وہیں ان کی زندگی میں بندوں کے تئیں، بندوں کے تعلق سے ان کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کا احساس بھی ہوتا ہے. وہ صرف آخرت کے لیے جینے والے، اور اس اعتبار سے کہ بس اللہ کا حق ادا کر کے، سب سے منقطع ہونے والے نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ اپنی دنیاوی ذمہ داریاں بھی ادا کرتے ہیں، مخلوق کے تعلق سے ان کی ذمہ داریوں کا احساس بھی ان کو ہوتا ہے. اسی لیے کیا کہا؟ والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. آپ دیکھیں گے ایک ایک صفت کتنی جامع ہے. پچھلی جو صفات آپ نے دیکھی، ہم اپنا جائزہ لیں، یہ میرے اندر ہے، ہاں نہیں ہے، ارے لانا پڑے گا، ہے لیکن کمزور ہے. تو ایک ایک صفات جو اللہ نے بیان کی ہیں، ایک ایک کر کے ہم کو نوٹ ڈاؤن کرنا چاہیے. بھئی یہ جو کچھ بتایا جا رہا ہے، یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں، یہ جو قرآن کی باتیں ہیں، کیوں ہیں؟ ماشاءاللہ رحمان کے بندوں کی صفات معلوم ہو گئی. وہ ایسے ہی ہے جیسے ماشاءاللہ جنت کیسی معلوم ہو گئی، داخل ہونا ہے کہ نہیں؟ جنت کے بارے میں جاننا اور جنت کا پانا دو الگ چیزیں ہیں، ہے نا؟ جنت آپ جاننا چاہتے ہیں یا پانا چاہتے ہیں، سوال یہ ہے. ہم لوگ جنت کے بارے میں بتایا اللہ نے یہ جنت ہے، ہاں لیکن دوں گا نہیں، چلے گا؟ چاہیے، اے اللہ جنت چاہیے. تو جیسے جنت کا علم ایک چیز ہے اور جنت کا پانا دوسری چیز ہے، اسی طرح سے جنتی اوصاف جاننا ایک چیز ہے اور وہ اوصاف پانا ایک چیز ہے. جو جنتی اوصاف پائے گا، جنت میں لے جانے والی صفات کا حامل بنے گا، وہ جنت بھی حاصل کرے گا. یہاں صفات پیدا کرو، وہاں تم کو جنت ملے گی. لہذا ان صفات کو ہم سن کر، ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکالے نہیں، بلکہ یہ وہ لائق لوگ ہیں جو جنت کے حقدار ہیں، یہ ہم کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. تو پانچویں صفت بیان کی، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. یہ وہ لوگ ہیں رحمان کے بندے ہیں، کہ جب وہ خرچ کرتے ہیں، اذا انفقوا جب وہ خرچ کرتے ہیں، لم یسرفوا اسراف نہیں کرتے، ولم یقتروا اور کنجوسی نہیں کرتے، وکان بین ذلک قواما، بلکہ ان دونوں کے درمیان
اعتدال کی راہ چلتے ہیں۔ تو دو چیزیں معلوم ہوئی، ایک ان کی زندگی میں انفاق ہے، نفاق نہیں، نفاق الگ چیز ہے، یہ کیا ہے؟ انفاق، انفق یعنی خرچ کرنا، دینا لوگوں کو، تو ان کی زندگی میں کیا ہے؟ انفاق ہے۔ لیکن دیکھیے انفاق کب آئے گا؟ جب ان کی زندگی میں ان کے پاس مال ہوگا۔ ضروری نہیں مالدار ہو، بہت امیر ہو، بلکہ وہ کیا کرتے ہیں، ان کی معاشی زندگی میں وہ محنت مزدوری کر کے جو بھی ذریعہ ان کے پاس ہے اس کے ساتھ وہ اپنی معاشی زندگی کو بھی سدھارتے ہیں، اتنا کہ ان کے پاس دینے کے لیے بھی آئے ہیں، اور اگر کم ہیں تو ان کی زندگی میں ترجیح ہوتی ہے، لیکن ترجیحات اپنی خواہش اور نفس کی بنیاد پر نہیں، اللہ کی طرف سے عائد کیے ہوئے حقوق کی روشنی میں۔ یہ بہت جامع بات ہے، یہ بات اللہ نے کہی ہے، اس کے سارے پہلوؤں کو جمع کرے کے غور کریں، بہت بڑی بات اس میں ہے۔ نمبر ایک، والذین اذا انفقوا، جب بھی وہ خرچ کرتے ہیں، اذا کے ساتھ آ رہا ہے کہ جب بھی ان کا خرچ ہوتا ہے ان برائیوں سے بچا ہوا ہوتا ہے، اس میں اسراف نہیں ہوتا ہے اور اس میں بخل نہیں ہوتا ہے۔ اسراف کیا ہے؟ اللہ کی مرضیات کے علاوہ اللہ کی ناراضگی کی چیزوں میں خرچ کرنا، یہ کیا ہے؟ حد پار کرنا۔ اسرفا کا مطلب کیا ہے؟ حد پار کرنا، اللہ کی حد ہے کہ تمہارا مال حلال میں خرچ ہونا چاہیے، حرام میں نہیں، یہ پہلا درجہ ہے۔ یہ بھی اسراف ہے کہ ایک انسان نیکی کی بجائے اور حاجات کی بجائے معصیت میں، گناہوں میں خرچ کرے، یہ اسراف کی بدترین صورت ہے کہ اس کا مال نیکیوں کی بجائے اور واجبی ضروریات کی بجائے اس کا مال کہاں خرچ ہو؟ گناہوں میں۔ فلم دیکھنے جا رہا ہے، یہ خرچ کیا ہے؟ حرام ہے، اسراف ہے، اس نے حد پار کر دی۔ شراب، جوا، فحاشی، اس طرح کی جتنی صورتیں ہیں، ناچ گانے، یہ ساری صورتیں کیا ہے؟ ان کا مال یا اس آدمی کا مال کہاں خرچ ہو رہا ہے؟ اسراف میں، اسراف کے ساتھ خرچ کر رہا ہے۔ لیکن ایک صورت یہ بھی ہے کہ ایک آدمی ایسا خرچ کرے واجبی چیزوں میں جو ضرورت سے زائد ہو، یہ بھی محمود نہیں ہے کہ وہ ایسا خرچ کر بیٹھے کہ اس کے پاس ضروری چیزوں کے لیے باقی نہ رہے، کہ ایک چیز میں ایسا خرچ کر دیا کہ واقعی جو ذمہ داری اس پر تھی اس ذمہ داری کے ادا کرنے کے لیے اس کے پاس نہیں ہے۔ اتنا مہنگا موبائل خرید کے لایا کہ اب بیوی بچوں کے حقوق ادا کرنے کے لیے مشکل ہو رہی ہے، سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ بھی کیا ہے؟ اسراف ہے۔ وہ چھوٹے پہ بھی کام چلا سکتا تھا، سادہ پر بھی کام چلا سکتا تھا، اتنا زیادہ اس میں خرچ کر دیا جو ضرورت سے زیادہ ہے، کہ ایسا خرچ کہ جو واجبی ضروریات کے پورا کرنے میں مانے ہو جائے، بیوی کے حقوق ہیں، بچوں کے حقوق ہیں، اب اس میں کیا ہو رہا ہے؟ ماں باپ کے حقوق ہیں، اب ایک جگہ ایسا خرچ کر دیا جو ضروری نہیں تھا، کہ جہاں ضروری خرچ ہیں ان پر آنچ آ رہی ہے، یہ بھی کیا ہے؟ اسراف ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ وہ ایسا نادانی کے ساتھ جذباتی خرچ نہیں کرتے ہیں، وہ خواہشات کی بنیاد پر ان کا خرچ نہیں ہوتا ہے، بلکہ علم کی بنیاد پر ہوتا ہے، سمجھداری کے ساتھ ہوتا ہے۔ والذین اذا انفقوا لم یسرفوا، کہ جب وہ خرچ کرتے ہیں تو اسراف اس میں نہیں کرتے ہیں، اسراف کی دونوں صورتیں آپ نے دیکھی۔ ولم یقتروا، اور اقتار یعنی بخل ان کے خرچ میں نہیں ہوتا ہے، کہ ایک ضرورت کی چیز ہے اور اس کے پاس مال ہے اور وہاں جتنی ضرورت ہے، ہلاکت اس میں ہو سکتی ہے لیکن پھر بھی یہ خرچ نہیں کر رہا وہاں پر، کہ اس کے سامنے ہے ایک آدمی دم توڑ رہا ہے، ایک آدمی ایک دم واقعی اس کو علاج کی ضرورت ہے، تکلیف میں وہ ہے، بھوکا ہے، پریشان حال ہیں، اس کے پاس اپنی ضرورت سے زائد ہیں۔ وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ، وہ پوچھتے ہیں کہ ہم کیا خرچ کریں، کہو اپنی ضرورت سے زائد میں سے خرچ کرو، ان کی ضرورت پوری ہو چکی ہے اور ایک آدمی اتنا محتاج ہے کہ ہلاکت اس کی ہو سکتی ہے،
لیکن پھر بھی یہ اس کے لیے اس کا تعاون نہ کرے۔ ایک آدمی بھوکا ہے، پریشان حال ہے، بیمار پڑا ہوا ہے، آپ کے پاس ہے اور آپ اس کی مدد کر سکتے اور آپ نہیں کر رہے۔ وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے مالوں میں کیا ہے؟ مانگنے والے کے لیے اور محروم کے لیے ان کا حق ہے، ان کے مال میں حق ہے۔ وفی اموالہم حق معلوم، ان کے مالوں میں ایک معلوم اور متعین اور اللہ کی طرف سے طے کیا ہوا اور اخلاقی طور پر انڈرسٹوڈ حق ہے، ہر آدمی اس کو مانتا ہے کہ ایک آدمی کے ہاتھ میں دوا ہے اور یہ آدمی مر جائے گا، دوا نہیں دیں گے تو، اور یہ نہیں دے رہا ہے، بھائی مجھ کو چاہیے، تو یہ کیا ہے؟ اور یہ بھی اتنا ضروری اس کے لیے نہیں ہے لیکن ہے، اس کے بعد نہیں دے رہا اس کو، یہ کیا ہے؟ یہ بھی یہ بخل ہے، اس وقت میں اس کو مدد کرنا چاہیے۔ تو بخل والے نہیں ہیں، وہ کنجوس نہیں ہے۔ اور خاندان میں بھی بعض اوقات آدمی اپنے گھر میں کنجوسی کرتا ہے، بیوی کی واجبی ضرورت ہے نہیں، اولاد کی واجبی ضرورت ہے نہیں، کھانے پینے کے اعتبار سے، لباس کے اعتبار سے اس کے پاس ہے، وہ باہر ہوٹلوں میں کھا رہا ہے، وہ اچھے اچھے کپڑے پہن رہا ہے، وہ فضول خرچی گھڑی، بڑی بڑی مہنگی گھڑیاں خرید رہا ہے، لیکن بیوی پیبند والے کپڑے پہن رہی ہے، کھانے میں اس کے پاس اس کو ٹھیک سے نہیں دے رہا ہے، اس کی واقعی دوائیں وغیرہ اس میں خرچ نہیں کر رہا ہے، اور اپنی چاہتوں میں، اپنی خواہشات میں، اپنی موج مستی میں خرچ کر رہا ہے، دوستوں کے ساتھ موج مستی میں خرچ کر رہا ہے، جائز نہیں ہے، کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ یہ واجبی ضرورت ہے، اس پر بیوی کا حق ہے۔ وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، تیرے بیوی کا تجھ پر حق ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ دینی تقاضا ایسا آ جائے، گھر والوں کی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ آدمی خرچ کر دے، وہ ایک سمجھتا ہے، جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کیا، یا اس صحابی نے کیا، وہ صحابی جنہوں نے گھر گئے اور بیوی سے کہا اپنے گھر میں کیا ہے کھانے کے لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان آیا ہے، کہا کہ اپنے پاس تو اپنا ہے ہی نہیں، بچوں کا کھانا ہے، کہا بچوں کو سلا دو اور ہم مہمان کے ساتھ بیٹھیں گے کھانے کے لیے، تم دیا صحیح کرنے کے بہانے اٹھنا اور اس کو بجھا دینا، اور وہ کھائے گا اور ہم نہیں کھائیں گے۔ یہ کیا ہے؟ یہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ میں ان لوگوں نے قربانی دی، اپنے حق کو انہوں نے چھوڑا۔ یہ اعلیٰ سطح زندگی کی، کہ ایک انسان اپنے اوپر بھی دوسروں کو ترجیح دے، اپنے گھر والوں پر ترجیح دے، واقعی ضرورت مندوں کو، تو بہت بڑی بات ہے۔ لیکن یہ کہ ایک انسان موج مستی میں، انٹرٹینمنٹ میں اپنا خرچ کرے اور ضرورت سے زیادہ کرے، لذتیں غلط نہیں ہیں، کھانا پینا اور گھومنا پھرنا اگر معصیت نہ ہو اس میں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن گھر والوں کی ذمہ داری یہ بھی تو ضروری ہے، دینی تقاضے یہ بھی تو ضروری ہیں، محتاج اور فقراء اور ایسے لوگ جن کا کوئی پوچھنے والا نہیں یہ بھی تو ضروری ہے۔ تو اللہ کے نیک بندے ایسے نہیں ہوتے ہیں کہ جن کی زندگی میں اسراف ہو، اور ایسے بھی نہیں ہوتے کہ جن کی زندگی میں بخل ہو، ان دو بیماریوں سے وہ محفوظ رہتے ہیں۔ دو بیماریاں کیا ہیں؟ مالی اعتبار سے فائنینشیل دیمک، کیا ہے؟ معاشی بیماریاں دو بڑی کیا ہیں؟ ایک فضول خرچی اور دوسرے کنجوسی۔ دیکھیے دو برائیاں ہیں، کہ انسان فضول خرچی کرے یہ بھی ایک برائی ہے، اس فضول خرچی کے نتیجے میں آپ دیکھیے کئی محتاجوں کی ضرورت پوری نہیں ہوتی ہے، بڑی بڑی تقریبات ہوتی ہیں، مسلمان مناتے ہیں، آپ دیکھیے کتنی فضول خرچی اس میں ہوتی ہے، انفرادی زندگی میں آدمی کتنی فضول خرچیاں کرتا ہے جو ضرورت اس کی چیز کی نہیں ہوتی ہے، بس نام کے لیے، عزت کے لیے، لوگوں میں مقام پانے کے لیے فضول خرچی کرتا ہے۔ شادیوں کو ہی آپ دیکھ لیجئے کتنی فضول خرچیاں ہوتی ہیں، نکاح ہو رہا ہے، فضول خرچی کتنی ہے، لائٹ سے لے کر گانے بجانے سے لے کر بس اپنے سٹیٹس کے لیے بڑے ہال لے کر، اور اس کے علاوہ جتنی ساری چیزیں ہیں آپ دیکھیے کتنی فضول خرچیاں ہیں۔ اس کے مقابلے میں آپ دیکھیے غربا فقراء سماج میں ان کی ضرورت کا کیا، اپنی عزت کے لیے، اپنے نام کے لیے،
لوگوں میں بس چمکنے کے لیے ایک آدمی اس طرح سے کرتا ہے، یہ برائی ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے۔ دو، بخل، کہ آدمی صرف ایک لفظ جانتا ہو، میں، یہی جانتا ہو آدمی، اپنے باہر دوسروں کو نہیں جانتا، میری ضرورت، میرا، اور باہر اس کے علاوہ دوسرے لوگ ضرورت مند محتاج ہیں، آدمی ان کی فکر نہ کرے، بلکہ اتنا زیادہ خود غرض ہو کہ گھر میں بھی بھائی بہن، بلکہ اپنی بیوی بچے جو اس کے ماتحت ہیں، ان کے بھی بارے میں سوچے نہیں، اور میں اپنی ہی لذتیں، اپنی چاہتے اور اپنی خواہشات پوری کریں، یہ چیز صحیح نہیں ہے، یہ چیز غلط ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ دو چیزیں ہیں، ایک، رحمان کے بندے خود غرض نہیں ہوتے ہیں کہ وہ بخل کریں، اپنے اوپر خرچ کریں۔ دو، وہ اسراف کرنے والے بھی نہیں ہوتے ہیں کہ بے لگام ہو، انڈسپلنڈ ہو، اور وہ محض امپلس کے غلام ہو، بس جھٹکے میں دماغ میں کوئی بات آ گئی، بڑا قدم اٹھایا اور بعد میں سوچتا رہے گا میں نے کیا کر دیا، ایسے بھی نہیں ہوتے ہیں۔ ان کے فیصلے سوچے سمجھے، عدل و انصاف پر اور دور اندیشی پر مبنی ہو، مالی فیصلے ان کے، فائنینشیل فیصلے ان کے بخل اور اسراف سے محفوظ ہوتے ہیں۔ کہا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا، ان دونوں کے بیچ وہ بالکل اعتدال کے ساتھ باقی رہتے ہیں۔ تو یہاں یہ صفت بتائی گئی کہ فائنینشیل ماڈریشن، معاشی اعتبار سے ان کی زندگی میں اعتدال ہوتا ہے۔ اعتدال بہت بڑی چیز ہے، اور اعتدال انسان کی زندگی کو ڈسٹرب نہیں کرتا ہے، ادھر بھی نہیں، ادھر بھی نہیں، فضول خرچی بھی نہیں اور کنجوسی بھی نہیں، بیچ میں چلنا، بیچ میں چلنا۔ تو یہ پانچویں صفت رحمان کے بندوں کی اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے۔ انشاءاللہ ہم آئندہ دروس میں اس میں سمجھتے ہیں، ہم لوگ آخری بات بیان کر کے اپنی بات ختم کر رہا ہوں، اس بات کو ہم مکمل کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ابن کثیر اس کے بارے میں کہتے ہیں، اس آیت کا کیا مطلب ہے، کہتے ہیں کہ اَي لَيْسُ بِمُبَدِّرِينَ فِي اِنفَاقِهِمْ، یہ اپنے خرچوں میں فضول خرچی نہیں کرتے ہیں، فَيَصْرِفُونَ فَوْقَ الْحَاجَةِ، کہ ضرورت سے زیادہ خرچ کر دیں، وَلَا بُخَلَا، اور یہ کنجوز بھی نہیں ہوتے ہیں، عَلَىٰ أَهْلِهِمْ، اپنے گھر والوں پر، فَيُقَصِّرُونَ فِي حَقِّهِمْ فَلَا يَكْفُونَهُمْ، کہ گھر والوں کے حق میں یہ کوتاہی کریں اور ان کی ضرورتوں کو پورا نہ کریں، ان کے لیے کفایت کا معاملہ نہ کریں، بل عدلاً خیاراً، بلکہ کیا ہوتے ہیں، عدل والے ہوتے ہیں اور درمیان کا راستہ چننے والے ہوتے ہیں، وَخَيْرُ الْأُمُورِ أَوْسَطُهَا، اور بہترین چیز وہ ہے جو اعتدال والی ہو، معاملات میں بہترین معاملات کون سے ہیں، جو درمیانی ہوں، اعتدال والے ہوں، لا هذا ولا هذا، نہ وہ ادھر ہوتے ہیں فضول خرچی، نہ وہ ادھر ہوتے ہیں کنجوسی، وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا، بلکہ ان دونوں کے درمیان وہ قائم ہو کر راستہ چلتے ہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ، اللہ نے فرمایا کہ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تو یہ کرنے کے بعد ناکام و نامراد اور ملامتی بن جائے، محروم ہو کر رہ جائے، کیا مت کر، اپنا ہاتھ اپنی گردن سے باندھ نہ لے، وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ، اپنا ہاتھ اپنی گردن سے دے سکتا ہے، دینے میں کیسا ہوتا ہے، بسط ہوتا ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا، بَلْ يَدَاهُ مَبْسُوطَتَانِ يُنْفِقُ كَيْفَ يَشَاءُ، بلکہ اللہ کے دونوں ہاتھ بسط کھلے ہوئے ہیں، جیسا چاہتا ہے، جیسا چاہتا ہے کیا ہے، خرچ کرتا ہے، پھیلے ہوئے ہیں، جیسا چاہتا ہے خرچ کرتا ہے۔ تو آدمی جب دیتا ہے بولتے ہیں نا، ایک دم ہاتھ لٹاتا ہے، جیسے آدمی کسی کے بارے میں سخاوت کی بات کہی جائے، ہاتھ کھول کے دیتا ہے ایک دم۔ لیکن جو آدمی نہیں دیتا کیا بولتے ہیں، اس کی مٹھی ہمیشہ بند رہتی ہے، اس کا ہاتھ ہمیشہ کیا ہوتا ہے، نہیں۔ کسی بچے سے آپ مانگیے کوئی چیز، کوئی بچہ ہے، اس سے آپ کہیے یہ جو چاکلیٹ ہے دو، یہ جو تمہارے ہاتھ میں
بسکٹ ہے دو, وہ کیا کرتا ہے فوراً, دیکھا ہے کبھی اس کو غور سے, سائیکالوجی بچے کی, جیسے آپ کھا رہا ہوگا آپ اس کو کیسے کرتا ہے فوراً سمیٹتا ہے, فوراً اپنی طرف سینے سے لگائے گا, ایک دم ایسا کرے گا. تو کنجوسی ایسی ہوتی ہے. کنجوسی کیا ہوتی ہے؟ ایسا بالکل اپنے سے قریب نہیں. اور سخاوت کیا ہوتی ہے؟ ایسا ہوتا ہے, سخاوت میں کھلاپن ہوتا ہے اور کنجوسی میں تنگی ہوتی ہے. وہ ایک باڈی لینگویج اس کو دیکھیے آپ, کنجوسی میں کیا ہوتی ہے؟ ایک دم تنگی, ایک دم سفوکیشن. لیکن سخاوت میں کیا ہوتی ہے؟ کھلاپن ہوتا ہے, انشراح صدر ہوتا ہے, اس میں قوت اور اس کے اندر شجاعت ہوتی ہے. تو کہا کہ اپنا ہاتھ اپنی گردن سے باندھ کے مت رکھ, ولا تبسطها كل البسط, اور اپنے ہاتھ ایک دم ہی آزادانہ ایک دم ہر اعتبار سے کھول کے مت رکھ. کبھی روکنا بھی پڑتا ہے, روکنے کی جگہ. اب آپ ڈیم نہ بندھے اور پانی چھوڑتے چلے جائیں, سیلاب آ جائیں گے. پانی کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ دینا بھی پڑتا ہے, لیکن کیسا؟ روک روک کے دینا پڑتا ہے. تو اس اعتبار سے دونوں کے درمیانی راستہ ہونا چاہیے کہ دیتے بھی رہیں اور اس میں کچھ روکنا بھی ہو, ایک دم ہی پھیلا کے آدمی سارا ہی نہ دے دے. اللہ تعالیٰ ساری بارش ایک دن میں برسا دیں, ٹھیک ہے, مانیں گے اس کو, دعا کریں گے اللہ جتنی بارش آنے والی نے قیامت تک کے دے دے ابھی, نہیں. اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ تھوڑا تھوڑا کر کے برساتا ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے؟ بندوں کی ضرورت کے مطابق ہوتا ہے. تو یہ جو ہے درمیانی راستہ ہے. ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا, کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تو پھر کیا ہو جائے, سارا خرچ کر کے کیا ہو یا سارا بخل کر کے کیا ہو جائے, تو بیٹھ رہے ملامتی بنا ہوا اور افسوس کرتا رہ جائے, ناکام و نامراد ہو جائے. تو ایسا نہ ہو. تو معلوم ہوا کہ فضول خرچی کا انجام افسوس ہے. فضول خرچی کا انجام اپنے آپ کو ملامت کرنا ہے. آدمی کتنے لوگ ہیں آپ دیکھیے, جوا کھیلتے ہیں سارا پیسہ برباد کر دیا اور اس کے بعد کیا کر رہے ہیں؟ افسوس کر رہے ہیں. جذبات میں آ کے فیصلہ کوئی کر دیا اور اس کے بعد لگا دیا سارا پیسہ ایک بزنس میں, معلوم ہوا پیسہ بند. آپ سوچا کیوں لگایا, پورا کیوں لگایا, کمپنی کیا ہو گئی ہے؟ ہولڈ پہ ہو گئی ہے. اب معاملہ گڑبڑ ہے, پورا آدمی افسوس کرتا رہ جاتا ہے کہ میرے ہاتھ میں آج کچھ بھی نہیں ہے. تو بعض اوقات اس طرح کے فیصلے انسان کو افسوس میں مبتلا کرتے ہیں. امام السیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں محصورہ کا مطلب کیا ہے؟ کہتے ہیں منقطعا لا شیء عندک, اس کا معاملہ پورا کٹ ہو جائے, منقطع ہو جائے, اس کے پاس کچھ بھی نہ رہے. محصورہ کیا ہے؟ ایسا ہاتھ کھول کے تو نے خرچ کر دیا کہ تیرے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور ضرورتیں باقی ہیں لیکن ان کو پورا کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے, ذمہ داریاں باقی ہیں لیکن پورا کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تو ایسا خرچ مت کر کہ واجبی ذمہ داریوں کے لیے تیرے پاس کچھ بھی باقی نہ رہے, بلکہ حساب سے, سمجھداری سے, سخاوت اور عقل مندی کے ساتھ خرچ کر. تو وہ اللہ کے بندے, رحمان کے بندے فائنینشلی انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں, وہ معاشی طور پر عقل مند ہوتے ہیں, لیکن اتنے عقل مند نہیں ہوتے ہیں کہ بخل ان کی زندگی میں ہو, بلکہ سخاوت بھی ایتھیکلی فائنینشلی اچھے اخلاق والے ہوتے ہیں اور فائنینشلی اچھی عقل والے ہوتے ہیں. تو عقل اور اخلاق دونوں میں ان میں ہوتا ہے. روکنے کی جگہ روکتے ہیں اور دینے کی جگہ دیتے ہیں توازن کے ساتھ, توازن کے ساتھ. تو یہ کچھ صفات تھیں, پانچ صفات ہم نے دیکھیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ واقعی ہم کو رحمان کے بندے بننے کی توفیق عطا فرمائیں اور ان صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے میں, ہمارے اندر پیدا کرنے میں اللہ رب العالمین ہم سب کی مدد فرمائیں. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.